टाइमर्स हम कर रहे थे और टाइमर्स हमारे तकरीबन खत्म होने वाले, तो जस्ट जल्दी से किसका रीकैप कर लें। तो क्या था टाइमर? टाइमर हमने कहा था कि एक ऐसा रजिस्टर जो ऑटोमेटिकली इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट करेगा, ठीक है, किसके ऊपर, जब भी उसे क्लॉक पल्स मिलेगी, जब भी उसको इनपुट पर मिलेगी वो ऑटोमेटिकली इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट कर जाएगा। तो और ये एक रजिस्टर है सिंपली, तो ये एक ऐसा रजिस्टर है जो कि खुद ब खुद ही इंक्रीमेंट हो जाता है और जब भी इसकी नई क्लॉक पल्स आती है उसके ऊपर इंक्रीमेंट हो चुका होता है। अच्छा, और ये टाइमर हमारा 8 बिट का भी हो सकता है, 16 बिट का भी हो सकता है, 32 बिट का भी हो सकता है, इट डिपेंड्स। हम पिक 18 के अंदर हमारा 8 और 16 बिट्स के टाइमर सिंपल। अगर तो हमारा अच्छा, जब हमने टाइमर की ना, फिर दो मोड्स होती हैं। एक चीज है टाइमर की मोड को, एक मोड को टाइमर मोड ही कहते हैं, ठीक है। टाइमर, उस टाइमर मोड में क्या करता है, उसमें उसे हम यूज करते हैं ड्यूरेशन वगैरह मेजर करने के लिए, एग्जैक्ट ड्यूरेशन मेजर करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। जब हमें ड्यूरेशन वगैरह एग्जैक्ट मेजर करनी हो तो फिर हमें क्या करना होता है, हमें चाहिए कि ये कब इंक्रीमेंट करे अपनी वैल्यू, उस वक्त करे कि जब क्लॉक इनपुट पे आता है तब करे। क्लॉक ऐसा अब होना चाहिए जो कि हाईली स्टेबल होना चाहिए। हाईली स्टेबल से मुराद ये कि बड़ा उसका, उसकी पीरियोडिक तो होगा ही होगा, प्लस उसका जो इंटरवल है वो एग्जैक्ट होने चाहिए। एग्जैक्ट होंगे तब ये कि वो ड्यूरेशन सही मेजर करेगा। अगर वो वेरी कर रहे होंगे हर पल्स के ऊपर, तब वो ड्यूरेशन सही मेजर नहीं कर रहा होगा। तो टाइमर बोर्ड में क्या होता है कि जो उसकी क्लॉक सोर्स होती है वो काफी स्टेबल होती है। नॉर्मली जो कंट्रोलर की अपनी इंटरनल क्लॉक सोर्स होती है वही हम इसमें इस्तेमाल करते हैं टाइमर मोड के अंदर, ठीक है। और काउंटर मोड में क्या होता है, काउंटर में होता है कि हम इवेंट्स काउंट कर रहे होते हैं जो कि एक्सटर्नली हमारी किसी कंट्रोलर की इनपुट पिन के ऊपर आ रहे थे, उन्हें काउंट कर रहे थे। उनकी ड्यूरेशन सेम होना जरूरी नहीं होता, वो ड्यूरेशन किसी इवेंट के अगर होने की 5 मिली सेकेंड होती है, उससे अगले की शायद 10 मिली सेकेंड हो जाए, उससे अगले की शायद 1 नैनो सेकेंड हो जाए, इट डिपेंड्स। तो काउंटर मोड में जब होता है तो वहां हम सिंपल काउंट करने के लिए इस्तेमाल करते हैं कि कितनी दफा कोई इवेंट अक्कर हुआ है, ड्यूरेशन मेजरमेंट के लिए इस्तेमाल नहीं करते, टाइमिंग के सेंस में उसे इस्तेमाल नहीं करते। तो जब ये हम देखते हैं तो हम कहते हैं कि यार जो टाइमर मॉड्यूल है हमारा, अगर वो इंटरनल ऑसिलेटर का यूज कर रहा है, इंटरनल ऑसिलेटर का काफी स्टेबल होता है। फॉर एग्जांपल जो हमारे बोर्ड में यूज हो रहा है उसमें हम 50 ppm का क्वार्ट्ज कर रहे हैं, उससे ये ऑसिलेटर का ड्राइव हो रहा है कंट्रोलर का। तो अगर ये इंटरनल इस्तेमाल करते हैं तो हम इसे टाइमर मोड में इस्तेमाल कर रहे होंगे, और अगर हम एक्सटर्नल ले रहे हैं बाहर से पिन से ले रहे हैं तो फिर हम इसे काउंटर मोड में इस्तेमाल कर रहे होंगे। ये एक निशानी होगी। एक जो हमने कहा था कि जो एक फीचर जो हमें याद रखना है टाइमर को जब भी इस्तेमाल करना है, वो ये है कि ये आपके ऑसिलेटर जो से है फ्रीक्वेंसी उसके ऊपर नहीं चल रहा, ये सीपीयू फ्रीक्वेंसी पे चल रहा है, ठीक है। ऑसिलेटर फ्रीक्वेंसी और सीपीयू फ्रीक्वेंसी में क्या फर्क होता है, डिवीजन बाय 4 का होता है कि हर 4 ऑसिलेटर के साइकिल इक्वल होते हैं हमारे 1 सीपीयू साइकिल के या 1 प्रोसेसर साइकिल के इक्वल होते हैं। तो टाइमर जो सा होता है ऑसिलेटर पे नहीं चलता, ये सीपीयू साइकिल्स पे चलता है। तो अगर हमारा ऑसिलेटर लेट से जैसे आपके बोर्ड्स के ऊपर 4 मेगाहर्ट्ज का लगा हुआ है क्रिस्टल, तो उसका ऑसिलेटर भी 4 मेगाहर्ट्ज पे चल रहा होगा, तो 4 मेगाहर्ट्ज के केस में वहां क्या होगा, जो सीपीयू साइकिल्स होंगी फ्रीक्वेंसीज की होगी वो 1 मेगाहर्ट्ज होगी, 4 डिवाइडेड बाय 4 1 मेगाहर्ट्ज आएगा। तो 1 मेगाहर्ट्ज के रेट के ऊपर ये फिर इसका चल रहा होगा। अच्छा, होता क्या है फिर जब ये इनपुट आती है, हर क्लॉक इनपुट इंक्रीमेंट करता है, इंक्रीमेंट करता है, तो एक टाइम आएगा कि जब, क्योंकि फाइनाइट वर्ड लेंथ होती है, जिन भी चीजों की फाइनाइट वर्ड लेंथ होती है उन्होंने एक टाइम माना होता है कि जब उन्होंने ओवरफ्लो कर जाना होता है। ओवरफ्लो जब वो होते हैं तो अगर तो अनसाइंड नंबर्स हैं या अनसाइंड वो रजिस्टर्स हैं तो वो 0 से स्टार्ट होते हैं, और अगर साइंड हो तो नेगेटिव से स्टार्ट होते होते हैं। ये अनसाइंड का केस है हमारा, तो इसमें 0 से स्टार्ट हो रहेगा। तो अगर तो हमारा 8 बिट का सिंपल टाइमर रजिस्टर है तो वो हर 256 काउंट के बाद ओवरफ्लो कर जाया करेगा, ठीक है। तो इससे होगा क्या कि अगर हर 256 के बाद ओवरफ्लो कर रहा है तो इसका मतलब हम जो मेजर कर सकते हैं वो टू, अगर हमारा ये ऑसिलेटर 4 मेगाहर्ट्ज पे चल रहा है और हमारा जो सीपीयू साइकिल फ्रीक्वेंसी बन रही है दैट इज 4 या मशीन साइकिल जिसे हम कहते हैं 4 मेगा हर्ट्ज डिवाइड बाय 4 विच इज 1 मेगाहर्ट्ज, तो इसका मतलब ये कि जो 1 मेगाहर्ट्ज के ऊपर आ रहे हैं, ये 1 मेगा का मतलब तो हो गया 10 इज पावर 6,
10^6 تو بہت دور کی بات ہے. جب یہ بیچ میں کہیں 256, 254, 255 جب ادھر پہنچے گا 255 سے جب 256 پہ جان لگے گا وہ اوورفلو رہے گا, اوورفلو رہے گا تو رجسٹر دوبارہ دھیرے سے شروع ہوگا. اچھا اس کا کیا مطلب ہوا؟ اس کا یہ مطلب ہوا کہ اب اگر ہمارا جو سی مشین سائیکلز ہیں ان کی فریکوینسی 1 MHz ہے تو اس سے ہم ٹائم پیریڈ نکال سکتے ہیں اپنی ایک اس کے پیریڈ کا. تو ٹائم پیریڈ نکالیں گے تو کیا فارمولا ہوتا ہے؟ ٹی از اکول ٹو 1/f. تو کیا ٹائم پیریڈ نکلائے گا؟ 1/1 MHz وچ از 1 × 10^6 وچ از 10^-6 وچ از 1 µS. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ ہماری ڈیوریشن جو سی ہے دیٹ از 1 µS. اچھا تو 255 سے جب 256 پہ جانے لگا تو 256 جب میکسیمم کاؤنٹ کرے گا تو ڈیوریشن 256 انٹو 1 µS کتنا بن جائے گا؟ 256 µS کی ڈیوریشن بن جائے گی اس چیز کی. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم صرف 256 میئر کر سکتے ہیں. تو ہمارے تو جو ریئل لائف میں میئرمنٹس ہو سکتی ہیں اس سے زیادہ ٹائم کی ہو سکتی ہیں, تو اس کا پھر طریقہ کار کچھ ہونا چاہیے. اس کے لیے ہم نے کہا تھا کہ یار کچھ طریقے ہیں, ان میں سے ایک تو یہ ہے کہ ہم آسلیٹر کو سلو کر لیں. آسلیٹر کو سلو کرنے سے کیا مراد ہے کہ یہ جو 4 MHz کا ہم نے کرسٹل لگایا ہوا اپنے بورڈ کے اوپر, 4 MHz کی بجائے 4 kHz کا لگا لیں. جب وہ 4 kHz کا لگائیں گے تو اس سے کیا ہوگا؟ ہمارا پروسیسر سلو چلے گا, اوور آل آپریشن ہی ہمارے سلو ہو جائیں گے. وہ ہم نہیں چاہتے. ہم کہتے ہیں یار ہمارا باقی سسٹم تیز چلے, صرف یہ والی چون سی چیز ہے یہ ڈیوریشن زیادہ میئر ہو جائے. تو ہم اس چیز کو سپورٹ نہیں کرتے کہ سلو آسلیٹر لگا لیا جائے اس چیز کو. دوسرا پھر طریقہ کیا ہو سکتا ہے؟ دوسرا طریقہ یہ ہو سکتا ہے کہ یار رجسٹر جو پہلے 8 bit کا تھا, یہ 256 کہاں سے آیا؟ یہ اس لیے آیا کہ 8 bit کا ہم رجسٹر استعمال کر رہے تھے. 8 bit کا تھا تو اس کا مطلب 2^8 256 کاؤنٹ تک جا سکتا تھا, اس لیے 256 کا آ گیا تھا. تو دوسرا طریقہ کیا ہو سکتا ہے؟ رجسٹر کو بڑا کر لیا جائے. رجسٹر بڑا ہو رہے گا 16 bits کا ہو رہے گا, تو ڈیٹ ول بی 2^16 وچ از 65536. تو اب 65536 تک کاؤنٹ کر سکتا ہے اور اس کے بعد جا کے ریسیٹ ہوگا. اچھا جب ہم اس کی 65535 تک پہنچ جائیں گے, یا دوسرے لفظوں میں 65536 پہ پہنچ جائیں گے, تو اب ہم کتنا میئر کر پا رہے ہیں میکسیمم؟ اب ہم 65.536 ملی سیکنڈ کر پا رہے ہیں. اگین یہ بھی کوئی اتنی کوئی بڑی چیز تو نہیں ہے. ہمارے جیسے ابھی ہم دیکھیں گے یار ہماری کلاس کتنی دیر میں فیل ہوگی, یہ ٹائم کوئی ملی سیکنڈز میں تو نہیں ہے, یہ کوئی سیکنڈز یا منٹس میں جا سکتا ہے. تو یہ بھی کافی نہیں ہے. تو اس کا مطلب اس چیز کی ایک لمٹ آ رہے گی کہ ریسورس کو استعمال بڑا کرنے کا. اس سے اگلا پھر ہم نے کہا تھا جو کہ ہمارے اس کنٹرولر میں نہیں ہے, کہ 32 bit کے ٹائمر ہم یوز کر لیں, اس میں ہم 4 billion تک پہنچ جاتے ہیں. تو وہ جب 4 billion تک پہنچتے ہیں تو وہ کچھ 100 seconds کا کام ہو جائے گا. اگین ان کی بھی ایک لمٹ ختم ہو جائے گی. پھر اور کیا حال ہوتا ہے؟ پری اسکیلر ایک ہوتا ہے. پری اسکیلر کہتا ہے کہ آپ جو سا ہے کہ صرف کہ باقی پورا سسٹم آپ اسی اسپیڈ پہ چلائیں جو ہائی اسپیڈ پہ چل رہا تھا. آپ نے اپنے چاہتے تھے کہ آپ کا ٹائمر ذرا سلو چلے, ٹائمر کو سلو چلانا تھا, تو ہم نے کہا اچھا ٹائمر کو کلاک ہی ذرا سلو دے دو. میرا یہ کہ جو آسلیٹر جو 1 MHz کا آ رہا تھا ڈائریکٹ اسے فیڈ کرنے کے, ہر اس کا دوسرا یا چوتھا یا 8 cycle اسے دے دو. تو صرف اس چیز کو سلو کر دو, باقی پورا سسٹم تیز چلے گا. تو پری اسکیلر ہم پھر یوز کرتے ہیں. تو پری اسکیلر کیا کرے گا؟ بیسیکلی پری اسکیلر ایک نمبر ہوگا, وہ نمبر 2 ہو سکتا ہے, 4 ہو سکتا ہے, 8 ہو سکتا ہے, کچھ 2 کی پاور میں ہوگا نارملی. وہ کیا کرے گا کہ یہ جو مشین سائیکلز ہیں مشین فریکوینسی کو ڈیوائیڈ کر دے گا ایم سے, یعنی کہ اتنا سلو کر دے گا. دیکھیں نا پہلے یہ آسلیٹر والا 4 MHz تھا, یہ 4 سے ڈیوائڈ ہو کے 1 MHz پہ آ گیا. یہ کیوں آیا تھا؟ اس لیے اور سائنس تھی کہ 4 cycles ہمارے ایک مشین سائیکل کے برابر. اب یہ پری اسکیلر کی وجہ سے کیا ہو رہے گا؟ اگر پری اسکیلر لیٹس سے ہم یوز کر لیتے ہیں کوئی 8 کا, تو یہ کیا ہو رہے گا؟ 1 MHz ڈیوائڈ بائی 8 کو 250 kHz کے اوپر آ جائے گا یہ والی چیز. تو اب کیا ہوگا اس کا مطلب کہ پہلے اگر میں ابھی 256 والی دوبارہ ایگزامپل کے اوپر آ جاؤں کہ پہلے اگر یہ ہو رہا تھا اور اب میں اسے پری اسکیل کر رہا ہوں, لیٹس سے 8 سے پری اسکیل کر رہا ہوں, تو 8 سے پری اسکیل کرنے سے کیا مطلب اس کا؟ یہ ہو جائے گا کہ میں اپنی جو ٹائم ڈیوریشن ہے اس کو 1 µS سے بڑھا کے 8 times کر دی ہے. فریکوینسی اگر 8 times ریڈیوس ہو رہا ہے تو کیا ہے؟ ایٹ دا سیم ٹائم آپ کی فریکوینسی کو اگر میں 8 times ریڈیوس کر دیں گا تو ٹائم پیریڈ میرا 8 times بڑھ جائے گا. فارمولا ہی ہے نا
کہ ٹی از اکل ٹو 1 اوور ایف بائی 8 میں کر لوں تو یہ چیز کیا بن جائے گی 8 اوور ایف. تو میرا 1 مائکرو بیسیکلی کیا رہے گا اس کیس میں 1 مائکرو سیکنڈ انٹو 8 انٹو 8. اب اتنی دیر کے بعد اب میرا اوور فلو کیا کرے گا رجسٹر, تو 8 ٹائمز میں نے بڑھا لیا پری اسکیلر جب میں نے 8 اگر 16 کروں گا تو میں نے اس ٹائم کو 16 ٹائمز بڑھا لیا, اگر 32 کروں گا تو 32 ٹائمز اس کو بڑھا لیا. تو پری اسکیل کا سمپلی یہ فائدہ کہ یہ ڈیلے کر دے گا اس کے اوور فلو ہونے کو اور یہ کنٹرول ہمارے پاس ہوا کرے گا. تو ایک یہ طریقہ کار ہوتا ہے. اچھا جب یہ ہوگا تو ہم ٹائم کیسے نکالتے ہیں دو ایونٹس کا, کہ ہم جب کوئی ایونٹ سٹارٹ ہوا اس کا ٹائم نوٹ کر لیا, جب وہ اینڈ ہو رہا اس کا ٹائم نوٹ کر لیا, اس کو سبٹریکٹ کر لیں ڈیوریشن نکل آئے گی اور اس ڈیوریشن کو ہم نے ملٹی پلائی کر دیا پری اسکیلر سے, کیونکہ ٹائم کی بات ہو رہی ہے تو ملٹی پلائی ہو جائے گا, فریکوینسی کی بات ہوتی تو ڈیوائڈ ہونا تھا, تو اس سے ملٹی پلائی کر دیں گے اور ہر کیونکہ یونٹ ہمارا مائکرو سیکنڈ کا تو مائکرو سیکنڈ سے بھی ملٹی پلائی کر دیا. تو اس طریقے سے ہم الیپس ٹائم نکال لیا کریں گے. چوتھا جو چیز ہوا کرے گی وہ انٹرپٹس کی ہوا کرے گی. انٹرپٹ یہ کہتی ہے کہ انٹرپٹس ہونے پڑی تھی کہ ان کا استعمال ہوگا. انٹرپٹ کا یہاں ہم کیسے استعمال کریں گے, ہم کہیں گے کہ یار جب کبھی ہمارا اوور فلو ہو, جب کبھی اوور فلو ہو ٹائمر اس وقت ایک انٹرپٹ جنریٹ کر دو. ٹھیک ہے, جب وہ انٹرپٹ جنریٹ ہوگی تو ہم نے کیا کیا ہوگا, تو فار ایگزامپل جب یہ 256 پہ پہنچا اور جا کے سے ایک انٹرپٹ جنریٹ کی تو ہم نے ایک کاؤنٹر رکھا ہوگا, وہ کاؤنٹر انکریمنٹ کر جائے گا جب بھی انٹرپٹ جنریٹ ہوگی, اس کاؤنٹر کو ہم ایک بڑھا دیا کریں گے. ٹھیک ہے, اس کی سب سے سادہ سی ایگزامپل کیا ہے کہ لیٹ سے اب کوئی ادھر ذیشان فار ایگزامپل گنتی گن رہے ہیں, ذیشان ذرا شروع ہو رہے ہیں گنتی گننا, ذیشان کا مسئلہ یہ ہے کہ ذیشان گن سکتے ہیں 0 سے 9 تک, ہو رہا ذیشان شروع گنتی ذرا کاؤنٹنگ سنا دو آہستہ آہستہ, ہاں 9 اب 9 تک پہنچ گئے ہیں اور 9 کے بعد نہیں نہیں آپ کو آتی, اچھا آپ 9 سے پہنچ گئے جیسے 0 پہ جاؤ گے دوبارہ 0 پہ ہے. رشید نے کاؤنٹنگ شروع کر دی, رشید نے 1 اپنے پاس رکھ لیا, رشید آپ کے پاس کیا ویلیو آ گئی, اب شروع ہو جائے دوبارہ 1 2 3 4 کرتے رہو کرتے رہو 2 ہو گئی. اب دیکھو یہ گنتا جا رہا ہے. ٹھیک ہے, اب میں نے یہ دیکھنا ہو کہ یہ کتنی دفعہ آپ کا اوور فلو ہو چکا ہے, تو میں اس وقت دیکھوں گا اس وقت آپ اس وقت کیا ویلیو آپ کے پاس 3 ہے یا 4 ہے, کوئی بھی لیٹ سے زوم کر لیں 3 ہے اور 2 وہ ہے, مجھے پتا ہے کہ ہر ایک دفعہ جب اس نے انکریمنٹ کیا تو 10 دفعہ کاؤنٹ ادھر ہو چکا ہوا تھا, تو 2 ہے اس کے پاس, تو 2 × 10 = 20 وہ اور 3 یہ والا 23, اس کا مطلب ہے کہ 23 تک آپ نے کاؤنٹنگ کر دی ہوئی ہے. یہ طریقہ ہو سکتا ہے نا گننے کا, ایگزیکٹلی یہی طریقہ ادھر بھی ہے کہ ہمارا یہ رجسٹر 0 سے لے کے 255 تک گن سکتا ہے 255 تک, جیسے ہی اوپر گیا یہ کاؤنٹر صاحب یہ رشید ہے ویسے بیٹھا ہوا اور یہ ذیشان ہے, یہ رشید نے ساتھ ہی اپنا جو کاؤنٹر تھا اس کو انکریمنٹ کر لیا, پھر کیا پھر انکریمنٹ کر لیا. اب کوئی بعد میں ہم سے پوچھے کہ یار فائنل ٹائم کیا نکلتا ہے, تو ہم کہیں گے کہ ادھر ہم رشید کو 10 سے کیوں ملٹی پلائی کر رہے تھے, کیونکہ آپ 9 سے اوپر نہیں جا پا رہے تھے, ہر 10th کے اوپر ایک کر رہا تھا اس لیے 10 سے ملٹی پلائی کر رہے تھے, یہ والا کاؤنٹ ہمارا 256 اینڈ ابو نہیں جا سکتا تو اس لیے ہم اسے 256 سے ملٹی پلائی کریں گے, 256 سے ملٹی پلائی کیا اور پلس جو ڈیوریشن اس وقت جو کاؤنٹ ہے اس کے پاس وہ ایڈ کر لیا, یہ ہمیں مل جائے گا کہ کتنا ٹائم گزر چکا ہوا ہے. ٹھیک ہے, تو ایگزیکٹلی یہ وہی پرنسپل ہے جس طرح آپ نارمل کاؤنٹنگ کا پرنسپل ہے, ایگزیکٹلی یہی پرنسپل اس جگہ کے اوپر بھی ہے. یہاں ایڈیشنل ایک کیا فیکٹر آ گیا, این کا آ گیا کہ پری اسکیل بھی ہو رہا تھا, تو بہت فرق بہت کچھ ہو رہا ہے کہ پری اسکیل ہو رہا ہے, کاؤنٹنگ ہو رہی ہے, اس کو انٹرپٹ جنریٹ ہوئی, یہ ہوا, یہ سارے کی یہ ایک بن گئی ہمارے پاس اکویشن, جو کہ پہلی دفعہ دیکھیں تو عجیب سی لگتی ہے لیکن ہے نہیں اس میں کوئی مشکل کہ یہ بی مائنس ہے تو مجھے بتایا گیا کرنٹ کاؤنٹنگ کیا ہے اس وقت, اور یہ چیز بتا رہا ہے کہ کتنی دفعہ اوور فلو ہو چکا ہوا ہے, جو کرنٹ کاؤنٹ کو ایڈ کر لوں گا کتنی دفعہ اوور فلو ہوا ہے 256 سے ملٹی پلائی کر کے, یہ ہمیں ایک نمبر مل جائے گا, اس نمبر کو کیونکہ پری اسکیلنگ اگر ہو رہی ہے تو جتنے سے پری اسکیلنگ ہو رہی ہے وہ ملٹی پلائی ہو رہے گی, اور ہر یونٹ کیونکہ میرا 4 میگا ہرٹز پہ چل رہا ہے اس چیز نے نکال, یہ 1 میگا ہرٹز نے مجھے نکال کے دیا کہ یہ چیز مائکرو سیکنڈ کا یونٹ ہے اس کا چل رہا, تو اس لیے مائکرو سیکنڈ سے ملٹی پلائی کر دیا. ٹھیک ہے, تو اس کا طریقہ کار ہے. کاؤنٹر کی بھی ایک لمٹ ہے, آف کورس جب بھی جتنے بڑے سے بڑا ہو جائے فائنائٹ ورلڈ لینتھ جب بھی ہے اس کی ایک لمٹ ہے, کاؤنٹر بھی ہو جائے گا. اب کاؤنٹر ہم 8 بٹ کا بھی ہو سکتا ہے, 16 بٹ کا بھی ہو سکتا ہے, 32 بٹ کا بھی ہو سکتا ہے, 64 بٹس کا بھی ہو سکتا ہے. پک 18 میں کہاں تک ہو سکتا ہے, پک 18 میں ہمارے پاس 32 بٹ تک کا ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, ادھر 64 بٹ کا نہیں ویریبل تھا, 32 بٹ تک کا ہے, لانگ اگر ہم بنا لیں تو لانگ ہو سکتا ہے اتنا ہے.
جب ہاں جب بھی اوور فلو اس نے ریسیٹ ہو کے پھر زیرو پہ آئے گا, لیکن وہ کافی دیر کے بعد آئے گا, وہ آپ کیلکولیٹ کر کے نکال سکتے ہیں, وہ کافی اتنا ہوگا کہ ہمارا اچھا وہ ہو بھی جائے تو کیا ہے, آپ اس ویریبل کے اوور فلو ہونے کے اوپر ایک اور ویریبل رکھ سکتے ہیں کہ وہ ویریبل کتنی دفعہ اوور فلو ہوا ہے, اس ویریبل کے آگے اوور فلو ہونے کے اوپر ایک اور ویریبل رکھ سکتے ہیں, یہ چلا سکتے ہیں جتنی مرضی کہانی, ٹھیک ہے. تو سمجھ لیں گے جب آپ پروگرام میں آتے ہیں نا تو آپ اس کو بڑھا سکتے ہیں جتنا آپ کی ہے, ٹھیک ہے. جب آپ اس طریقے سے آ جائیں گے نا پھر آپ اس کو جتنا مرضی بڑھانا چاہیں بڑھا سکتے ہیں. تو ان کا سوال یہ تھا نعیم کا, نعیم کہتے کہ یار یہ جو کاؤنٹر ہے اب دیکھیں اس کی بھی بٹس ہے نا, یہ فار ایگزامپل 8 بٹ کا لگ رہا ہے تو یہ کتنے اوور فلوز کاؤنٹ کر لے گا, 256 کاؤنٹ کر لے گا, اس کے بعد تو یہ بھی پھر بےچارا زیرو رہے گا. تو ہم نے کہا اس کا حل کیا ہے کہ یہ اب ہم ہارڈ ویئر کی بات نہیں کر رہے اس وقت, یہ ایک سافٹ ویئر میں ہم نے ایک ویریبل بنایا ہوا, اس ویریبل کی کیا ٹائپ ہوگی, فار ایگزامپل انسائنڈ کریکٹر ہوگا, یہ میں اس کی ٹائپ چینج کر لیتا ہوں, میں اس کو کہہ دیتا ہوں کہ انسائنڈ شارٹ ہے, جب انسائنڈ شارٹ ہوتا ہے تو 16 بٹس کا ہو جاتا ہے, اس سے بھی بڑھا لوں انسائنڈ لانگ کر لوں تو 32 بٹ کا ہو جائے گا, تو 32 بٹ کا مطلب ہے کہ 4 بلین اوور فلوز کاؤنٹ کر سکتا ہے, 4 بلین. لیکن اگین ایک ٹائم آئے گا اس میں اوور فلو ہوئے, جب وہ ہو رہا ہے تو میں ایک اور ویریبل بنا لوں, سی ہے, C2 لیٹ سے بنا لوں کہ جب یہ اوور فلو ہوا تو یہ C2 صاحب انکریمنٹ کر جائیں, ایک ٹائم آئے گا C2 بھی کبھی نہ کبھی اوور فلو ہو جائے گا, 6 مہینے سال چلے گا وہ بھی اوور فلو ہو ہی جائے گا. اچھا یہ آپ کو ٹائم لگ رہا ہوگا پتہ نہیں کتنا بڑا ہوگا, لیکن جب چیزیں یہ تو ابھی میگا ہرٹز میں چلا نا, ہمارا پی سی ادھر گیگا ہرٹز میں چل رہا ہے, اس کے لیے 4 بلین کی لمٹ ختم کرنا کوئی مشکل ہی نہیں ہے, جو سیکنڈز میں جائے گی. تو میں چین چلا سکتا ہوں اس طرح کی کہ C1 پھر C2 C3 اس طریقے سے چین چلاؤں گا, ایک پھر بہت بڑی رینج مجھے مل جائے گی. موسٹ پرابلی ہم جو ریئل ٹائم ہارڈ ویئر کے کام کریں گے اس میں ہمیں شاید ضرورت نہیں پڑے گی اس چیز کی. تو خیر باقی کیلکولیٹ کرنے کا طریقہ کار چاہیے اس کا. تو ٹائمرز تھے پھر ہمارے کے اسپیسیفک, ہم کہتے ہیں کہ 4 ٹائمرز ہمارے, ان کے ٹائمرز 8 بٹ موڈ میں بھی چلتے ہیں, 16 بٹ موڈ میں بھی چلتے ہیں, ایز اے کاؤنٹر بھی چلتے ہیں, ایز اے ٹائمر بھی چلتے ہیں, اور ہر کوئی پری اسکیلر بٹ کو سپورٹ کرتا ہے, اور ایک آدھا ٹائمر تو ایسا ہے جو کہ پوسٹ اسکیلنگ بھی کرتا ہے, پری اسکیلنگ نہیں کرتا بعد میں بھی پوسٹ اسکیلنگ کرتا ہے, یہ بھی کام ہے اس کے اندر. ٹائمر 3 جو سا یہ کرتا ہے. اچھا ٹائمر 0 سب سے زیادہ ورسٹائل ہے کہ یہ تمام آپشن سپورٹ کر رہا ہے. ٹائمر 1 اور ٹائمر 3 یہ 8 بٹ موڈ میں نہیں چلتے, صرف 16 بٹ میں چلتے ہیں. ٹائمر 2 16 میں نہیں چلتا, صرف 8 بٹ میں چلتا ہے. تو اس طرح یہ کمبینیشن ہے ہمارا, تو یہ دیکھ کے ہم استعمال کریں, یعنی کہ آربیٹریلی جب کبھی ٹائمر استعمال کرنا کوئی بھی چوائس لے لیں, ایسا نہیں ہے. پھر یہ ٹائمر 0 کی ہم نے دیکھ لی تھی یار کچھ کنفیگریشنز ہیں, اس کو ہم نے ڈسکس کر لیا تھا, اور ہمیں کہہ لیا تھا کہ یار ٹائمر کو ہمیں ٹائمر موڈ میں چلانا ہے تو ہم اس کا انٹرنل کلاک سورس سلیکٹ کرتے ہیں, ٹھیک ہے. تو کلاک سورس جو ہمارا سی ایس بٹ 0 ہوگی تو ٹائمر کے طور پہ چلے گا, سی ایس بٹ 1 ہوگی تو کاؤنٹر کے طور پہ چلے گا, یہ والی چیز کی سیٹنگ ہم نے دیکھ لی تھی. اور ایک ایکسپشن تھی ہم نے کہی کہ باہر سے بھی ہم ٹائمر دے سکتے ہیں اسٹیبل اگر ہو ہمارے پاس, تب اس کو بھی ایز اے ایکسٹرنل ٹائمر کے طور پہ استعمال ہم کر سکتے ہیں. یہ بلاک ڈائگرام تھی ہم نے اس کی دیکھ لی 8 بٹ اور 16 میں, اور ٹائمر 0 ہاں 16 بٹ میں موڈ میں ہم نے کہا تھا کہ یہ ٹائمر 0 کا بیسیکلی ادھر اگر ہم آئیں تو ہوتا کیا ہے, جو ہم کہہ رہے تھے نا ٹائمر رجسٹر ہمارا انکریمنٹ ہوتا ہے, وہ یہ والا رجسٹر جو کہ انکریمنٹ ہوتا ہے, کب انکریمنٹ کرتا ہے جب یہ کلاک سے آتی ہے انکریمنٹ کرتا جاتا ہے, یہ 8 بٹ کا ہے. جب یہ 16 بٹ موڈ میں چلا جاتا ہے تو اس کو ایک اور کمپینین مل جاتا ہے, باقی ہر چیز وہی رہتی ہے, یہ پیچھے والا سب کچھ وہی ہے, صرف یہ ہے کہ ٹائمر 0 صاحب کو ساتھ اس کا ایک اور دوست مل جاتا ہے, اس کی ہائی بائٹ مل جاتی ہے, اس ہائی بائٹ میں لیکن ہم ڈائریکٹ نہیں لکھوا سکتے, تو ایک اور رجسٹر جس میں ہم لکھواتے ہیں وہ چیز اس کو میں جا کے خود لکھواتی ہے پھر اس میں, ٹھیک ہے. تو یہ ایک فرق ہے تھوڑا سا آرکیٹیکچر, پروگرامنگ کے حساب سے آپ کو نہیں پتا چلے گا, بہائنڈ دا سین کچھ یہ فرق ہے, جو آپ کو پتا ہو جائے تو ٹھیک ہے, نام بھی ہو تو اتنا کوئی خیر میٹر نہیں کر رہا یہاں پہ. پری اسکیلر جون سے ہیں, پری اسکیلر ہم نے کہا کہ تمام ٹائمر سپورٹ کرتے ہیں پری اسکیلر. اچھا اب فار ایگزامپل ٹائمر 0 میں پری اسکیلر کی کیا کیا آپشن اویلیبل ہیں, ٹائمر 0 میں پری اسکیل کی یہ ویلوز اویلیبل ہیں کہ 2 سے ڈیوائڈ کر دو کلاک کو, 4 سے ڈیوائڈ کر دو, یا 256 سے ڈیوائڈ کر دو, یہ پوری رینج ہے. مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے جو ہمیں پروگرام کرنے کے لیے بٹس دی ہیں وہ 8 بٹس نہیں دی ہیں, یہ چیزیں پروگرام کرنے, دیکھیں 256 نمبر میں نے اگر لکھنا ہے کسی جگہ پہ تو مجھے 8 کیا بلکہ 9 بٹس چاہیے, تب 256 کو میں لکھ سکتا ہوں, تو انہوں نے یہ نہیں دیا.
انہوں نے کہا یار یہ کتنے کمبینیشن ہیں, ایک دو تین چار پانچ چھ تین تین چھ سات آٹھ, آٹھ کمبینیشن ہیں. تو آٹھ کمبینیشن ہیں نون کمبینیشن, اس کے درمیان میں ہمیں کوئی چاہیے نہیں کمبینیشن, تو ہم کیوں اپنی آٹھ بٹس ضائع کریں. تو انہوں نے بچت کی اس کے اندر, تو انہوں نے میپ کر دیا ان کو تین بٹس کے اوپر. آٹھ کمبینیشن کو یونیکلی آئیڈینٹیفائی کرنے کے لیے ہمیں تین بٹس چاہیے صرف, ٹھیک ہے نا. تو اگر وہ بٹ ہماری زیرو ہوگی تو یہ والا کمبینیشن سلیکٹ ہو جائے گا, ون ہوگی تو یہ والا کمبینیشن ہوگا, ٹو ہوگی تو یہ والا کمبینیشن ہو جائے گا, ٹھیک ہے. تو یہ کمبینیشن سلیکٹ کر سکتے ہیں. آپ نے کیلکولیٹ کرنا ہو کہ یار اس ٹو کے گیز اس وقت پری اسکیل ویلو کیا ہے, تو اس کا طریقہ کار کیا ہوگا کہ آپ یہ والی ویلو دیکھیں ٹی آپس ٹی زیرو پری اسکیل ویلو, اس میں پلس ون ایڈ کریں اور کیا کریں یہ ٹو کی پاور لے لیں. تو مثلا اگر ٹی آپس آپ کے پاس تھری ہے تو یہ ہو جائے گا تھری پلس ون ٹو کی پاور فور بیچ سکسٹین, یہ دیکھیں ون ریشو کالن سکسٹین, یہ ریشو آپ کو مل رہی ہے. اور اگر ٹو کی بات ہو رہی ہے تو یہ ہو جائے گا ٹو ٹو پلس ون ٹو کی پاور تھری وچ از ایٹ. اب ٹو کی پاور لینا کنٹرولر میں کوئی اتنی اچھی کوئی بات نہیں ہوتی, تو اگر ٹو کی کبھی پاور لینی ہو تو اس کا اچھا طریقہ کیا ہوتا ہے, آپ شفٹ لیفٹ کر دیتے ہیں. تو کیا شفٹ لیفٹ کیسے ہوتی ہے کہ ون کو اگر میں دیکھیں ون کو اگر میں لیفٹ شفٹ بائی ون کروں گا, جی بلکہ آپ کو نا جب ہم نے فی کی تھی نا ریویژن تب آپ کو یہ بات بتائی تھی کہ یہ آپ کا رجسٹر ہے اس میں کیا پڑا ہوا ون پڑا ہوا لیٹ سے, اگر اس کو میں شفٹ لیفٹ بائی ون کروں تو میں کہتا ہوں کہ یہ چیز ایکول ہے اس چیز کے, کس کے بھلا ٹو کی پاور ون کے ایکول ہے. اگر میں شفٹ لیفٹ, ہاں دیکھو ٹو کی پاور زیرو جو سی ہوتی ہے ڈیٹ از ون, ٹو کی پاور ون جو سی ہوتی ہے وہ ٹو ہوتی ہے. ہاں تو اب میں نے یہ اچیو کرنا ہے تو میں شفٹ لیفٹ بائی ون کر لوں, یہ کروں گا تو کیا آ رہے گا یہاں زیرو آ رہے گا, یہ ون یہاں آ گیا, باقی سارے آگے سلپ کر گئے. اب یہ چیز کیا ہے, یہ آپ کو نظر آ رہی ہے ٹو ہے ایسے. اچھا اگر میں اب اس چیز کو تھری کی لیفٹ شفٹ دوں, اس والی کو لیفٹ شفٹ بائی تھری کروں تو کیا آ رہے گا, یہ ون یہاں نہیں, ون کی شفٹ ٹو کی شفٹ تھری کی شفٹ, یہ یہاں آ گیا, یہاں زیرو ہوگا اور یہ کیا چیز بائنری ایٹ بنتا. تو یہ اس طریقے سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو لیفٹ شفٹ از اکول ٹو ٹو کی پاور, تو ہم کیا کرتے ہوتے ہیں جب ہم نے ٹو کی پاور لینی ہو اس کے بعد ہم لیفٹ شفٹ کر لیا کریں گے, یہ آپ دیکھیں گے آگے کوڈ میں بھی ہم استعمال کر رہے ہیں اس چیز کو. تو یہ ہے جناب, یہاں آ کے ہم نے گیم کچھ سلو ڈاؤن کی تھی لاسٹ ٹائم, یہ ہم نے کچھ کیلکولیشن کی نہیں. بیسیکلی یہ دیکھیں کنٹرولر کے آپ جو بھی چیزیں پڑھ رہے ہیں اس کا طریقہ کار ہمارا کیا, ہم پہلے اس کی بتاتے ہیں کہ وہ چیز کیوں چاہیے, کیوں ہے ہمیں, اس کی کیا لاجک ہونی چاہیے, پھر پک 18 میں آتے ہیں, پھر آگے ہم دیکھتے ہیں اس کی سیٹنگز کیسے ہونی ہے, پھر اس کا کوڈ لکھتے ہیں, اس کے ساتھ ہم ختم کر دیتے ہیں, پھر اگلے پہ چلے جاتے ہیں. اب یہ ہم دیکھیں گے کہ یہ جو مختلف بٹس تھیں اس کی رجسٹرز کی, ان کی سیٹنگز کیسے ہوں گی. اس کے لیے اسٹارٹنگ پوائنٹ کیا ہے ہمارا, ہمیں سب سے پہلے جب بھی ٹائمر کی کیلکولیشن کرنی ہو ہمیں پتا ہونا چاہیے کہ ہمارا بورڈ کس اسپیڈ پہ چل رہا ہے. وہ کس اسپیڈ پہ چل رہا ہے وہ آپ کو پتا چل جائے گا جب آپ کہیں گے یار اس کے اندر کرسٹل کتنی اسپیڈ کا لگا ہوا ہے, جو آپ نے دکان سے خرید کر لائے ہیں, چار میگا ہرٹز کا, آٹھ میگا ہرٹز کا, کتنے کا. فار ایگزامپل اگر میں آٹھ میگا ہرٹز کا میں نے لگایا ہوا ہے تو میرا ایف آسیلیٹر ایٹ میگا ہرٹز ہو رہے گا, آپ کے کیس میں فور میگا ہرٹز ہے تو فور میگا ہرٹز ہو رہے گا. بس آپ اکویشن میں یہ پٹ کریں. اب کیا ہے کہ سی پی یو فریکوینسی نکالنی ہے, ڈیوائڈ بائی فور کرنے, میرے پاس ٹو میگا ہرٹز آ گیا, آپ کے پاس ون میگا ہرٹز آ جائے گا. اگلی چوائس آپ کی ہے, ہمیں اوپر لکھا ہوا ہے کہ ٹائمر ان 8 بٹ موڈ میں ہم اس کو چلانا چاہتے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ ہر سیکنڈ کے بعد انٹرپٹ ٹائمر ہے, ہر سیکنڈ کے بعد, یعنی کہ میں ایک گھڑی بنانا چاہ رہا ہوں کہ ایک ایک سیکنڈ کو کیلکولیٹ کرتا رہے, ایک سیکنڈ دو سیکنڈ تین سیکنڈ یہ کام کرتا رہے, تو کنٹرولر کو میں ایز اے واچ چلانا چاہ رہا ہوں. اچھا اس کے لیے پھر میں کیا کر رہا ہوں, اس کے لیے اب یہ جو چیزیں ہیں نا, اب میں پری اسکیلر کو انیبل کروں کہ نہ کروں, یہ میری چوائس ہے. اگر میں پری اسکیلر کو انیبل نہیں کروں گا فار ایگزامپل تو کیا ہوگا, ہم نے تھوڑی دیر پہلے ڈسکس کیا, میں میکسیمم میئر پر کام کر پاؤں گا 256 مائکرو سیکنڈز, یہ والا کام ہو پائے گا. اگر اس کو میں انٹرپٹ کے ساتھ ایسوسیٹ کر لوں پھر میں بڑا کر لوں گا, نہیں تو میں 256 کر پاؤں گا. ابھی میں چاہتا ہوں کہ آپ کو پری اسکیلر کا ذرا استعمال بھی ذرا سمجھ آ رہا ہے, تو ہم کہہ رہے ہیں کہ ہاں ہم پری اسکیلر کو یوز کر رہے ہیں اور یوز کر رہے ہیں, اور کتنے سے پری اسکیل کر رہے ہیں ہم اس کو, ٹی زیرو پی ایس ہم نے کتنا رکھ لیا, ٹو ٹو رکھا, تو ٹو کے اگینسٹ ہمیں ویلو ملے گی ایٹ, اس کا مطلب پری اسکیل اسے ایٹ سے کر رہے ہیں.
آپ نے اس کی سیٹنگ کیسے کرنی ہے؟ آپ نے یہ والی چیز مل گئی آپ کو, اس کے بعد آپ نے ڈیسائیڈ کیا کہ 8 سے میں نے کرنا ہے 16 سے کرنا ہے. آپ نے جو چیز ڈیسائیڈ کرے اس کے اگینسٹ لک اپ ٹیبل میں یہ ویلیو سیٹ کر دیں کہ 2 کرنی ہے, 3 کرنی ہے, 4 کرنی ہے, وہ اس سے نکلے گی آپ کی ویلیو. ٹھیک ہے. اچھا جب آپ نے یہ سیٹنگ کر لی اس کا مطلب کہ اب آپ کا کلاک کتنا سلو ڈاؤن ہو رہا ہے ڈیوائڈ بائی این. این اب کیا ہے ہمارا, این 8 ہے, یہ 8 ہے, تو یہ جو سی پی یو فریکوینسی ڈیوائڈ بائی این وچ از 8 یہ آ جائے گا ہمارے پاس 250 کلو ہرٹز. اب یہ 250 کلو ہرٹز کے ریٹ پہ ہمیں مل رہا ہوگا ہمارے ٹائمر رجسٹر کو ان پٹ. پری اسکیلڈ, یہ جسٹ نام کو دینا تھا, فریکوینسیز ہیں نا چل رہی, ہر کسی کا یونٹ تو ہرٹز میں چل رہا ہے. ابھی کون سی فریکوینسی ہے, اس کو آسیلیٹر فریکوینسی کہہ دیا, ڈیوائڈ بائی 4 کر لیا تو پھر سی پی یو فریکوینسی ہو گئی. سی پی یو فریکوینسی پری اسکیلڈ ہو گئی تو ہم نے اس کو پری اسکیلڈ فریکوینسی کر لیا. یہ ایف پی ایس ہے جو کہ اب آگے یوز ہو رہی ہوگی. 8 بٹ میں موڈ میں یوز کریں تو ہم اس کی 8 بٹ والی بٹ سیٹ کر دیں گے, 1 کر دیں گے. اچھا اس کا مطلب کیا کہ ہر 256 کے بعد یہ اوور فلو کرے گا, اس کے اوپر ہم انٹرپٹ جنریٹ کرنا چاہتے ہیں تو ہم اس کی انٹرپٹ بھی انیبل کر دیں گے. اس کا مطلب کیا ہوگا کہ انٹرپٹ ہماری ہر 256 آسیلیٹر سائیکل نہیں, سی پی یو سائیکل نہیں, پری اسکیلڈ سائیکل کے اوپر انٹرپٹ جنریٹ کرے گی, ہر 256 پری اسکیلڈ سائیکل کے اوپر. تو یہ دیکھیں, تو اس کا مطلب ایک سیکنڈ میں ہمیں کتنی انٹرپٹس مل جائیں گی, اس اگر ایف پی ایس کو ہم ڈیوائڈ بائی 256 کر لیں ہمیں پتہ چلے گا کہ ایک سیکنڈ میں ہمیں کتنی انٹرپٹس مل جائیں گی. تو دس از دا ایگزیکٹ نمبر آف انٹرپٹس. اب انٹرپٹ یا تو ہوتی ہے یا نہیں ہوتی, یہ پوائنٹ والا کوئی کھاتا نہیں ہوتا. ٹھیک ہے نا, یا تو انٹرپٹ اکر ہوگی یا نہیں اکر ہوگی. میتھمیٹیکلی اسپیکنگ تو ہمارے پاس ویلو بن گئی 976.5625. اب ہم نے ڈیسیژن لینا ہے کہ ہم 976 کو جا کے کہیں گے 1 سیکنڈ ہو گیا, 977 پہ جا کے کہیں گے 1 سیکنڈ ہو گیا, کیوں یہ ایرر ایک آ رہا ہے ہمارے پاس. اگر ایگزیکٹ ڈیوائڈ کرتا پھر یہ ایرر نہیں ہونا تھا, لیکن ہم ایگزیکٹ ڈیوائڈ کر نہیں پا رہے تھے. تو ہوگا کیا کہ ہم نے ڈیسیژن لے لیا کہ ہم 976 کے بعد ہم کہیں گے کہ ہمارا 1 سیکنڈ ہو گیا. اصولن تو اتنی انٹرپٹس ہوں گی تو ہونا چاہیے, لیکن 976 کے بعد ہماری جو جب نیکسٹ انٹرپٹ آئے گی تو یہ ویلیو رہے گی 977. لیکن ایگزیکٹ 1 سیکنڈ کب بنتا ہے, اس نمبر کے, اس ریئل نمبر کے ساتھ بنتا ہے, یہ پاسبل نہیں اچیو کرنا, تو ایرر اب رہنا ہے. تو ہم نے کہا 976 کے ساتھ ہے, لیٹ سے. اب جب ہم یہ کرتے ہیں تو اب ہمارا پھر کوشچن یہ ہونا چاہیے کہ یار ہمارا پرسنٹیج ایرر کتنا آ رہا ہے ہر سیکنڈ میں, تو وہ ہم کیسے کیلکولیٹ کر سکتے ہیں کہ ایگزیکٹ تو یہ ہونا تھا, ہم کیا کر رہے ہیں یوز 976 کر رہے ہیں. تو پرسنٹیج کا جو ایک فارمولا ہوتا ہے کہ اوریجنل ویلو مائنس نیو ویلو ڈیوائڈ بائی اوریجنل ویلو, یہ والا ہم نے لگایا, ہمیں پتا چل گیا کہ 0.0576% کا ایرر آ رہا ہے ہر سیکنڈ میں. ابھی دیکھنے میں کچھ بھی نہیں ہے کہ یار 0.056 کیا ہے, کچھ بھی نہیں, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ ایرر اگر ہم اس کا اب انورس لے لیں تو یہ ایرر کیا کر رہا ہے کہ ہر 28 منٹ کے بعد 1 سیکنڈ کی شارٹ فال کریٹ کر رہا ہے. دوسرے لفظوں میں 24 گھنٹوں میں اس طرح یہ تقریباً آدھا گھنٹہ بن جاتا ہے نا, تو اس کا مطلب 1 گھنٹے میں 2 سیکنڈ اور 24 گھنٹے میں 48 سیکنڈ, تو تقریباً 1 گھنٹے میں, 1 دن کے اندر تقریباً 1 منٹ کا فرق آ چکا ہوگا آپ کی گھڑی میں, تقریباً 48 سیکنڈ سے آنے, اور 2 دنوں میں 1.5 منٹ کا فرق آ چکا ہوگا. اس طریقے سے مسئلہ ہو رہا ہے, یہ ہمیں پتا ہونا چاہیے کہ یہ ایررز کیسے, ان کو فکس کرنے کے طریقے ہیں, پھر ان کو فکس کرنے کے طریقے ہیں کہ ان کو کیسے فکس کیا جاتا ہے وہ ہم دیکھ لیتے ہیں, ڈسکس کر لیتے ہیں. تو خیر جب کبھی آپ اس میں کیلکولیشن کریں آپ کے لیے بہتر ہے کہ آپ اس کا نکالیں گے پرسنٹیج ایرر کیا ہے. پرسنٹیج ایرر آپ کو بتائے گا کہ ہر سیکنڈ میں کیا ہو رہا ہے ایشو, اور یہ چیز بتا رہی ہے کہ یہ 1 سیکنڈ کا کم از کم ایرر کتنی دیر بعد جا کے بن رہا ہے, وہ یہ چیز بتا رہی ہے. اچھا اس کو ہم چینج کریں گے لیٹ سے, یا اس کو پروگرام کر لیں, نہیں پروگرام نہیں ابھی کرتے, پروگرام تو میں نے لاسٹ ٹائم کرا, اس کو میں دیکھا, میں جلدی سے اگر آ جاؤں کہ وہی والی چیز ہے اب تقریباً, اب وہی ٹائمر ہم 16 بٹ موڈ میں اگر چلا رہے ہیں تو کیا ہوگا, ابھی بھی ہم گول ہمارا وہی ہے کہ ہر سیکنڈ کے بعد ہمیں انٹرپٹ ملے, صرف یہ کہ ٹائمر کو ہم 16 بٹ موڈ میں چلانا چاہ رہے ہیں. وہی والی کیلکولیشن ساری 8 میگا ہرٹز سے سٹارٹ ہوئے, 2 میگا ہرٹز پری اسکیلنگ ابھی بھی ہم کروا رہے ہیں, ضروری نہیں تھا ویسے ابھی کروانا لیکن ہم نے کروا لیا تاکہ ہمارا تقریباً وہی چیزیں چلتی رہے, تاکہ آپ کو فرق پتا چل سکے. پری اسکیلڈ فریکوینسی کیا آ گئے 250 کلو ہرٹز آ گئے. اب یہاں کے فرق آ رہا ہے کیونکہ ٹائمر اب ہم 16 بٹ موڈ میں یوز کریں, اس کا مطلب ہمارا 65,536 سائیکلز کے بعد جا کے اوور فلو ہوگا.
ٹھیک ہے. تو اس کا مطلب انٹرپٹس پر سیکنڈ ہماری اب کتنی آ رہی ہیں, پہلے یہ چیز ڈیوائڈ ہو رہی تھی 256 سے, اب ڈیوائڈ ہو رہی ہے اس نمبر سے. یہ بڑا نمبر ہے, اس کا مطلب اب پر سیکنڈ انٹرپٹس ہمارے پاس کم ہو گئی ہیں, پہلے کافی بڑا نمبر تھا یہ والا. ٹھیک ہے, انفیکٹ کیا تھا مجھے یاد, میں ایک منٹ میں دیکھ لیتا ہوں میرے ذہن سے نکلے, 976.5625 تھا پہلے یہ والا تھا, اور اب یعنی کہ پہلے ایک سیکنڈ میں 976 انٹرپٹس آ رہی تھیں, اب یہ 16 منٹ کا ٹائمر یوز کرنے سے ہم 976 سے کم ہو کے 3 پہ آ گئے. یہ نمبر ذرا ذہن میں رکھیے گا, اس کو ہم ڈسکس کرتے ہیں ابھی, کہ 8 بٹ میں ہمارے پاس انٹرپٹس تھی 976.5625 انٹرپٹس پر سیکنڈ, 16 بٹ میں ہو گیا یہ ہمارے پاس 3.8 1469. اچھا پرسنٹیج ایرر ادھر کتنا تھا, ادھر تھا 0.05625 شاید, ہاں 0.05 نہیں نہیں کچھ اور تھا, دیکھ لیتے ہیں 576 سوری, ہاں ٹھیک ہے, یہ پرسنٹ ایرر تھا. اور یہ ایک سیکنڈ کا ایرر کتنی دیر بعد آ رہا تھا, ایک سیکنڈ کا ایرر آ رہا تھا 28 منٹس اور 56 سیکنڈز کے بعد تھیوریٹیکلی. یہاں کیا حالات ہیں, یہاں انٹرپٹس پر سیکنڈ بن رہی ہیں 3.81469. اچھا اگین وہی مسئلہ ادھر بھی کہ انٹرپٹ یا تو تیسری انٹرپٹ ٹکر ہوگی یا چوتھی انٹرپٹ ہوگی, بیچ والا تھا کوئی حالات نہیں ہے کہ آدھی انٹرپٹ ٹکر ہو گئی یا 0.8 انٹرپٹ ہو گئی, نہیں ہوگی. اب ہمیں ڈیسیجن لینا ہے کہ 3 کے بعد ہم کہنے جا رہے ہیں کہ 1 سیکنڈ ہو گیا, 4 کے بعد کہنے جا رہے ہیں, زیادہ تو بہتر یہ ہے ہم 4 کے بعد کہہ دیں. ٹھیک ہے, یہ ہماری چوائس ہے ہم کون سی چوائس لیں گے, لیکن بہتر یہ ہے کہ آپ فلور کر لیں اس کو, اس کی ایک ریزن ہے بعد میں دیکھتے ہیں کیا ریزن. تو خیر ہم کہتے ہیں کہ یار ہم جب 3 انٹرپٹس ہو جائیں گے ہم کہیں گے یار اس وقت ہمارا 1 سیکنڈ ہو گیا. اب اس کا مطلب کیا ہوا ہے کہ ہمارے پاس جو پرسنٹیج ایرر بن رہا ہے ہر سیکنڈ میں وہ ہو رہا ہے 21.35%, وہاں 0.05 تھا یہاں 21.35 ہے. جہاں 1 سیکنڈ کی شارٹیج کتنی دیر بعد آ رہی ہے, اسی کا انورس لے لیں ہم, یہ ہمیں مل جائے گی 4.68 سیکنڈز کے بعد 1 سیکنڈ کا شارٹ فال آ رہا ہے. اس کا مطلب ایک منٹ کے اندر ہی ہمارا شارٹ فال کتنا ہو رہے گا, 15 سیکنڈز کا تقریباً ہو جائے گا ایک منٹ کے اندر, اور گھنٹے کے اندر دیکھ لیں آپ کافی پہنچ چکے ہوں گے, کئی سیکنڈز کر چکا. تو اصولاً ایک جسے کہنا چاہیے ہمارے یہ ایک ویسے ہنچ تو یہ کہتا تھا کہ یار یہ بہتر ہونا چاہیے تھا, یہ الٹا کچھ کام خراب ہو گیا ہوا ہے نا. اس کو کیسے فکس کر سکتے ہیں, یہ ایک ایشوز ہیں, یہ دو ایشوز ہیں. جب بھی آپ ٹائمرز استعمال کریں گے ریئل لائف میں آپ نے یہ دو ایشو ایڈریس کریں گے, یہ چیز ان چیزوں کو دیکھ کے آپ ڈیسائیڈ کریں گے کہ میں اپنے ٹائمر کو کس موڈ میں چلاؤں, پری اسکیل, آپ پھر چینج کریں گے ویلیوز کو, چینج کریں گے دیکھیں گے آپ کا ایرر کیسے کم ہو رہا ہے یا باقی چیزیں کیا. گول کیا ہونا چاہیے آپ جب یہ چوز کریں, گول آپ کا یہ ہونا چاہیے کہ نمبر آف انٹرپٹس پر سیکنڈ کم سے کم ہو, پرسنٹیج ایرر بھی کم سے کم ہو. اب یہاں یہ ہے کہ انٹرپٹس پر سیکنڈ تو کم سے کم ہو گئی ہیں, یہاں بہت زیادہ تھیں, یہاں یہ کم ہو گئی ہیں, لیکن ہم چاہتے ہیں کہ اس کی یہ والی چیز ہو اور اس کی یہ والی چیز ہو, یہ دونوں چیزیں ہم چاہتے ہیں. انٹرپٹس کیوں ہم کم چاہتے ہیں, بائی دا وے گیس کر سکتے ہیں کیوں ہم انٹرپٹس کم چاہتے ہیں؟ ہمارا ایک سسٹم ہے جو بہت سارے کام کر رہا ہوگا جس میں ایک ٹائمر بھی لگا ہوا ہے. ہاں ایکچولی سسٹم اور کچھ کام کر رہا ہے, انٹرپٹ اگر بہت زیادہ ریٹ پہ آنے لگ گئی نا تو انٹرپٹ کا تو کام ہی ہونا چاہیے کہ کبھی کبھار جو ایونٹ ہو رہا ہے اس کو جا کے پروسیس کر لے. یہ جو بہت زیادہ جب بہت زیادہ انٹرپٹس آئیں گی نا تو سسٹم میں خیر اور بھی کام ہو رہا ہے, یہ انٹرپٹس آئیں گی تو کیا ہوگا؟ یہ دیکھیں جب بھی انٹرپٹ آ رہی ہے آپ یہ والا کام کر رہے ہیں, جب بھی انٹرپٹ آ رہی ہے یہ کوڈ چلے گا. اب یہ جب کوڈ چلے گا نا ہر لائن آف انسٹرکشن خود بھی کچھ ٹائم کھا رہی ہے, یہ خود بھی جو ٹائم کھا رہی ہے اس کا بھی ایرر نہیں ہم نے ڈالا, یہ بھی شاید کچھ مائکرو سیکنڈز کھا رہی ہے, یہ بھی کچھ مائکرو سیکنڈ کھا رہی ہے, اور اگر کنڈیشن ٹرو ہوتی ہے تو یہ والی چیزیں بھی کچھ مائکرو سیکنڈز کھا رہی ہیں. تو یہ ایڈ اپ ہوتا ہے ٹائم, یہ ایرر کو بڑھا رہا ہے. اس چیز کو ابھی ہم نے نہیں اکاؤنٹ فار کیا تھا
اس جگہ کے اندر ہم نے اکاؤنٹ فور نہیں کیا تھا اس چیز کو, لیکن یہ ایرر انٹروڈیوس کریں گے اور یہ ایرر بڑھتا رہے گا جیسے جیسے نمبر آف انٹرپٹس پر سیکنڈ بڑھیں گے. اس لیے ہماری کوشش ہوتی ہے کہ انٹرپٹس پر سیکنڈ کم سے کم ہو. اس لیے ہم نے 16 منٹ کا یوز کیا کم سے کم ہو, تو یا باقی تین انٹرپٹس پہ آ گئے, تین انٹرپٹس تو کچھ بھی نہیں, یہ بہت بڑا نمبر تھا, لیکن دو تین پانچ دس یہ کوئی اتنا بڑا نہیں پر سیکنڈ کے حساب سے. لیکن اب ادھر یہ مسئلے ہیں, ان مسئلوں کو کیسے حل کیا جائے, کیا طریقہ ہو سکتا ہے بائی دی وے اس چیز کو حل کرنے کا. ایک تو یہ کہ پری اسکیلنگ ایسی ویلیو یوز کی جائے کہ جس کے اوپر ایگزیکٹ ملٹیپل بن جائے. اگر کہیں سے ہمارا ایگزیکٹ ملٹیپل آتا ہے اس پہ تو چیزیں کافی اچھے ایکوریٹلی چلیں گی. ایگزیکٹ ملٹیپل سے کیا مراد ہے, ایگزیکٹ ملٹیپل سے مراد ہے کہ ہم ایف پی ایس کو ڈیوائڈ کرتے کچھ, یہ کوئی ایسا نمبر ہوتا کہ جس سے جب اس کو ڈیوائڈ کرتے تو یہ چیز یا ایگزیکٹلی 3 آتی یا ایگزیکٹلی 4 آتی, ایگزیکٹ انٹیجر آتا. ایک انٹیجر آتا تو پھر ہمیں پتا کہ یہ والی ویلیو اور جون سے جس کے اوپر انٹرپٹ ہونا تھا اس میں کوئی ڈفرنس نہیں ہوتا, تو 0% رہے گا ایرر. تو ہمیں کوئی اس کی ایسی ویلیو چوز کرنی ہے, اس کی یا اس کی ایسی ویلیو چوز کرنی ہے کہ جس کے اوپر جب ہم اس سے ڈیوائڈ کریں تو ایگزیکٹ ملٹیپل بن جائے. مسئلہ ہے کہ جب یہ چیز کرنے جا رہے ہیں تو اگر وہ نہیں ہو پاتا, لیٹس سے ایگزیکٹ ملٹیپل نہیں بن سکتا, پھر کیا کریں؟ پھر بھی کوئی نہ کوئی فکس تو ہونا چاہیے ہمارے پاس. تو اس کا فکس ہے, اگر آپ غور سے دیکھیں تو اس کا ایک فکس ہے اس چیز میں. اچھا ادھر اگر غور سے نہیں دیکھنا تو ادھر غور سے دیکھیں, یہاں دیکھیں, یہاں ہم اس چیز کا فکس کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں یہ انٹرپٹ کیا آ رہی ہے, اگر میں 16 منٹ والا کیس لوں, 16 منٹ والا کیس لوں تو لیٹس سے یہ ہر تین انٹرپٹس کے بعد ہم اس آئی ایس آر میں آ رہے ہیں. نہیں ہر تین انٹرپٹس میں, ہر انٹرپٹ پہ ہم اس آئی ایس آر میں آ رہے ہیں. دیکھیں اس آئی ایس آر میں آ کے ہم کر کیا رہے ہیں, غور کریں. پہلے ہم اس چیز کو ڈسکس کرتے ہیں, پھر دیکھتے ہیں اس ایرر کو کیسے فکس کریں گے. پہلی تو بات یہ کہ یہ والے لفظ پڑے ہوئے ہیں, پہلے آپ نے بتایا شاید اسٹیٹک, یہ بتایا تھا کہ نہیں بتایا تھا؟ ہمارے تین قسم کے ویریبلس ہوتے ہیں, ایک لوکل ویریبل ہوتا ہے, ایک گلوبل ویریبل ہوتا ہے, اور ایک ان کا یہ بیچ میں چیز ہوتی ہے جس کو کہتے ہیں اسٹیٹک ویریبل. لوکل ویریبل کیا ہوتا ہے عباس؟ نمبر دو لوکل ویریبل کیا ہوتا ہے؟ ہاں ہاں ٹھیک ہے, ٹرائی کرو نا, جس بلاک کے اندر بنایا ادھر ہی وہ, ادھر ہی اس کی لائف ہوتی ہے, نظر بھی ادھر ہی آتا ہے. بالکل صحیح. تو اگر آپ مجھے اجازت دیں کہ میں کوئی کوڈ شوڈ لکھ لوں, اجازت ہے؟ کوئی مسئلہ تو نہیں نا. اور میں کوڈ بھی لکھنا چاہوں گا دو فائلوں کا, دو فائلیں میں بنانا چاہتا ہوں, اجازت ہے؟ یہ بھی چل تین بنا لوں نا, یار تین نہ بناؤ مجھ سے, پھر یہی چلتا رہے گا اور کوئی کام نہیں ہوگا. نہیں جی, فائل نمبر ایک, اس فائل کا کیا نام رکھ دیں؟ اس فائل کا نام رکھ دیتے ہیں لیٹس سے ٹائمر. لے جی ٹائمر ڈاٹ سی ایک فائل, اور ایک نام ہے ہمارا مین ڈاٹ سی. یہ دو فائلز ہیں ہماری سسٹم میں. آپ لوگ دراصل سنگل فائل سسٹم میں چلتے ہیں, لیکن جیسے ہی تھوڑا پرام بڑا ہوتا ہے تو بہتر ہوتا ہے آرگنائز کرنے کے لیے, ملٹیپل فائلس میں لے ہیں. لیٹس سے ٹائمر سی ہے, اس میں کیا پڑا ہوا ہے؟ اس میں شاید یہ والا کوڈ پڑا ہوا ٹائمر سی میں, ٹھیک ہے؟ اس سے پچھلے والا جو پیچھے انٹ تھا ہم نے لکھا, شاید یہ والا پڑا ہوا ہے اس فائل کے اندر. اب یہ پورے کورس میں کاپی پیسٹ نہیں کر سکتا اس جگہ کے اوپر, تو سمجھے کاپی پیسٹ ہوئے ہوئے ہیں. لیٹس اسیوم اٹ, کس جگہ پہ ہوئے ہوئے ہیں؟ اس جگہ کے اوپر آئے ہوئے ہیں ٹائمر, ٹھیک ہے؟ تو یہ وہ والے کورس ادھر آ گئے, مین میں ہم آ رہے تھے. مین میں ہم آئے, ہم نے لکھا وائڈ مین. لوکل ویریبل کیا ہے ہمارا؟ لوکل ویریبل ہے جناب کے, کیا تھا نام تمہارا آج کل؟ عباس نمبر دو. ہاں تو لیٹس یہ دیکھیں عباس نمبر دو. اب عباس نمبر دو کا دیکھیں, یہ آپ نے ویریبل بنایا اور اس ویریبل کو ہم یہیں استعمال کر سکتے ہیں, مسئلہ یہ ہے. تو باقی اور استعمال کرنے کی ویسے ضرورت کیا تھی؟ کوئی ضرورت تھی بھی نہیں, ہے نا. چلو اس کو تھوڑا سا ایکسپینڈ کرتے ہیں, ہم ایک اور فنکشن ادھر بنا لیتے ہیں. لیٹس سے اس فنکشن کا نام ہے کہ, چلیں کوئی نام نہیں, اب ہم بس انٹ سم سم بنا لیتے ہیں. سم کا ایک ہے اور اس میں انٹ اے انٹ بی ریٹرن اے پلس بی اور وائڈ مین, اور ادھر ہم نے کہا کہ انٹ
x equal to 3 and y is equal to 5, Abbas क्या कह रहा है? और हमने कहा कि return लिख दिया ना? अच्छा खूबसूरत सा लिखो return. अच्छा R E T U R, अभी भी R खराब हो गया इसका. चलो गुजारा कर दिया. तो and z equal to some x or y. अच्छा अब देखें कुछ कारनामे हो गए यहां परफॉर्म. नहीं कारनामा अभी कुछ नहीं हुआ परफॉर्म. सबसे पहली बात तो ये, जब हमने कहा कि वो उसी ब्लॉक में होता है उसका मतलब ये है कि ये जो अब सम में ए बनाया ये इस ब्लॉक के लिए बन रहा है, ये इधर ही इस्तेमाल हो सकता है. इस ए को मैं यहां आके लिखूं ना कि सम को ए पास करने की कोशिश करूं, नहीं हो सकता. क्यों? इस ब्लॉक में ये बना ही नहीं था. इस ब्लॉक में बना तो यही इस्तेमाल कर. अच्छा ये एक्स और वाई डायरेक्टली हम इधर नहीं बता सकते, ठीक. इन एक्स और वाई को ये इसको नजर ही नहीं आ रहा है. तो जो अपने ब्लॉक की चीजें वही नजर आ रही हैं. जस्ट लाइक जैसे इस रूम में है, इस रूम में की जो लाइट्स हैं ये हमारे लिए लोकल है, उस रूम के लिए उनकी लोकल है, ठीक है. तो ये लोकल वेरिएबल्स है इनका. एक तो नजर यहां आ रहे हैं, दूसरा जैसे ही हम एंड ब्रैकेट आती है साथ ही खत्म भी हो जाते हैं. ये बनते किसके ऊपर है? स्टैक के ऊपर बनते हैं. किस पे? स्टैक में बनते हैं ये. और जैसे ही एंड ब्रैकेट आती है वो स्टैक भी खत्म होता है, ये वेरिएबल भी साथ खत्म होता है. अच्छा बुजुर्ग कहते हैं कि जहां आपको पता नहीं वहां लोकल वेरिएबल इस्तेमाल करो. बुजुर्ग तो यही कहते हैं, ठीक है. ये ज्यादा एफिशिएंट होंगे एक्सेस करने के हिसाब से, ये नियर मेमोरी में पड़े होंगे, उधर ही कहीं करीबी स्टैक पे बने होंगे, इस्तेमाल करना आसान है. ये लोकल वेरिएबल ही बनाने चाहिए. लेकिन लेकिन हो सकता है कि ग्लोबल वेरिएबल की भी जरूरत पड़ जाए. ग्लोबल वेरिएबल क्या होता है? जो किसी भी फंक्शन के अंदर नहीं डिफाइन, किसी भी ब्लॉक के अंदर नहीं डिफाइन. जैसे अब मैं अगर इस जगह पे एक वेरिएबल बना लूंगा एंट जी काउंट, जी काउंट ये ले जी, ये ग्लोबल वेरिएबल बन गया. क्यों? कैसे पता चला ग्लोबल वेरिएबल है? किसी भी ब्लॉक के अंदर नहीं बना हुआ, किसी भी ब्लॉक के अंदर नहीं बना, ग्लोबल वेरिएबल. अब इस वेरिएबल को मैं यहां भी कॉल कर सकता हूं, इस वेरिएबल को मैं यहां भी कॉल कर सकता हूं, कोई मसला नहीं. ये दोनों जगह कॉल करता है. क्यों? क्योंकि ग्लोबल वेरिएबल है. ये कहां कहां नजर आ सकता है? ये पूरे प्रोग्राम में नजर आ सकता है. पूरे प्रोग्राम का मतलब ये है कि ये जरूरी नहीं कि सिर्फ इसी फाइल में नजर आए. इस वेरिएबल को मैं इधर भी दिखा सकता हूं. क्या करना पड़ेगा मुझे? इसका प्रोटोटाइप डालना पड़ेगा. प्रोटोटाइप क्या है इसका? एक्सटर्न इंट, ये मैं लिख लू जिस इस फाइल में मैंने इसको यूज करना है, ये प्रोटोटाइप वहां मैं इंक्लूड कर लू. अभी उस फाइल में नजर आएगा. ये कमाल है इसका, ये पूरे प्रोग्राम में नजर आ रहा है. पूरी फाइल में भी नहीं, पूरे प्रोग्राम में नजर आ रहा है कहीं भी. इसका ये तो विजिबिलिटी हो गई. दूसरी चीज होती है लाइफ. इसकी लाइफ क्या है? ये पूरे प्रोग्राम में नजर आ रहा है तो नेचुरली जो चीज एक ब्लॉक में नजर आ रही थी उसकी लाइफ नेचुरली क्या होनी चाहिए थी? जैसे ही ब्लॉक खत्म हो उसकी लाइफ भी खत्म हो जाए. अब जो चीज पूरे प्रोग्राम में नजर आ रही है उसकी लाइफ भी नेचुरली क्या होनी चाहिए? जब प्रोग्राम खत्म हो तब उसकी लाइफ खत्म हो. तो जब प्रोग्राम एंड होगा, प्रोग्राम का एंड होता है जब मेन का एंड ब्रैकेट आ जाती है, तब प्रोग्राम हमारा एंड हो जाता है. जब तक नहीं आती ये जिंदा रहेगा, इसमें वैल्यूज अपनी रखेगा अपने पास. ये ग्लोबल वेरिएबल है. स्टैटिक फिर एक होता है. अगर इसके नाम से पहले मैं स्टैटिक लगा दूं और वो वेरिएबल ग्लोबल है, किसी ग्लोबल के नाम से पहले मैं स्टैटिक लिख दूं तो क्या होता है? कि ये वेरिएबल अब सिर्फ इस फाइल में नजर आ सकता है, अभी किसी और फाइल में नहीं नजर आएगा. पहले पूरे प्रोग्राम में नजर आ रहा था, अब ये सिर्फ इसमें नजर आता है. अब ये वाली चीज अगर मैं लिखूंगा ये कंपाइल नहीं होगी, ये मुझे मिटानी पड़ रही है. मैंने मिटा दिया उसको. क्यों? क्योंकि ये वेरिएबल इधर ही नजर आएगा. पहले देखें दोबारा वापस ग्लोबल पे है, ये ग्लोबल वेरिएबल था. पहले अगर मैं किसी और फाइल में टाइमर डॉट सी में जाके अगर इसी नाम का वेरिएबल बना लेता ना तो उसने मुझे कहना था आप वेरिएबल दोबारा डिफाइन कर रहे हैं, उसने ये एरर देना था. क्यों? क्योंकि ग्लोबल वेरिएबल पूरे प्रोग्राम में नजर आता है तो उधर मैं दोबारा डिफाइन नहीं कर सकता था, मुझे सिर्फ इसका प्रोटोटाइप देना था एक्सटर्न, ये देना. स्टैटिक वाला केस मैं लेट से थोड़ा सा ऊपर ले जाऊं कि ये मेन है मेरा मेन डॉट सी. तो स्टैटिक वाले केस में वेरिएबल एक और बना लेता हूं, लेट से स्टैटिक इंट, स्टैटिक ग्लोबल और काउंट इसको एसजीसी कह देता हूं लेट से. इस केस में क्या है कि इसका मैं एक्सटर्नल नहीं कर सकता. क्यों? इसका कोई एक्सटर्नल नहीं होता इस केस का.
ایکسٹرنل انٹ ایس ڈی سی لکھوں نہیں دیٹس رانگ ہاں میں اب اس فائل میں بھی اس نام کا ویریبل بنا سکتا ہوں اور اس فائل میں بھی اس نام کا ویریبل بنا سکتا ہوں گلوبل یہ نہیں تھا کیوں اس فائل میں بنا سکتا کیونکہ یہ ویریبل اس فائل میں نظر آئے گا وہ والا ویریبل اس فائل میں نظر آئے گا تو اس کا مطلب میں اسٹیٹک گلوبل ویریبلس یہ دونوں ڈفرنٹ ویریبلس ہیں میموری میں الگ الگ جگہ پہ پڑے ہوئے ہیں یہ ویریبل اس کو نہیں نظر آ رہا یہ ویریبل اس کو نہیں نظر آ رہا نام تو ان کے سیم ہے اگرچہ یہ نہیں کرنا چاہیے آپ لوگوں کو غلط کام ہے ایسا نہیں کرنا چاہیے کہ نام آپ سیم رکھیں ویریبلس جسٹ فار دا سیک آف ایکسپلینیشن میں کروں کہ یہ بالکل علیحدہ علیحدہ چیزیں پڑی ہوئی میموری میں اچھا اسٹیٹک کرنے سے ہوا کیا کہ صرف اس فائل میں نظر آ رہا اس فائل میں کہاں سے کہاں تک جہاں تک یہ ڈیفائن ہوا اس کے بعد سے لے کر اینڈ آف دا فائل تک نظر آ رہا تو اس کی اگر ہم اب دو پراپرٹی دیکھیں کہ اس کی ویزیبلٹی کیا ہے اس کا اسکوپ کیا ہے اس کی ویزیبلٹی کیا ہے جہاں یہ ڈیفائن ہوا اس سے لے کر اینڈ آف دا فائل تک نظر آئے گا یہ ویزیبلٹی ہے اور اس کی لائف کیا ہے لائف اس کی اینڈ آف دا پروگرام ہے صرف ویزیبلٹی میں فرق پڑا ہے لائف اس کی اینڈ آف دا پروگرام ہی ہے چوتھی چیز جو کہ یہاں استعمال ہو رہی ہے کہ کسی فنکشن کے لوکل ویریبل سے پہلے ہم نے اسٹیٹک کا لفظ لکھ لیا اب وہ کیا ہو رہے گا اس میں کچھ پراپرٹیز اسٹیٹک والی آ رہیں گی کچھ لوکل والی آ رہیں گی لوکل والی کیا پراپرٹیز رہیں گی لوکل والی یہ پراپرٹیز رہیں گی کہ یہ جو ویریبل ہے صرف اسی فنکشن کے اندر نظر آئے گا اس فنکشن سے باہر ہی نظر آئے گا لائف البتہ اس کی اسٹیٹک والی ہوئی نہیں ہے جس بھی کے ساتھ اسٹیٹک کا لفظ لگ جاتا ہے اس کی لائف اینڈ آف دا پروگرام ہوگی پروگرام کے اینڈ تک یہ زندہ رہے گا دوسرے لفظوں میں اس فنکشن سے میں ایگزٹ جب کر جاؤں گا تو میرے کون کون سے لوکل ویریبل ہیں لوکل ویریبل تو یہاں کوئی ہے نہیں بنے نہیں ہوئے اگر بنے ہوتے تو وہ لوکل ویریبل ڈسٹروائے ہونے تھے لیکن اس نے ان دونوں ویریبلس نے زندہ رہنا تھا فنکشن اور جب میں دوبارہ فنکشن میں دوبارہ آنا تھا یہ دوبارہ نہیں بننے تھے یہ بنے ہوئے پڑے ہوئے تھے انہوں نے ادھر سے شروع ہونا تھا جہاں سے چھوڑ کے گئے تھے اسٹیٹک کا یہ کمال ہوتا ہے ٹھیک ہے فائدہ کیا ہو سکتا ہے ان کا فار ایگزامپل آپ کو کہا جا سکتا ہے کہ یار آپ کال کاؤنٹ بنائیں گے کہ ایک فنکشن کتنی دفعہ کال ہوا ہے لیٹس سے تو یہ دیکھیں یہ جو اس کے لیے آپ کوئی گلوبل ویریبل استعمال کر سکتے ہیں کوئی اسٹیٹک ویریبل استعمال کر سکتے ہیں اگر کال کاؤنٹر بنا رہے ہیں کیا کریں گے جس بھی فنکشن میں جائیں اس ویریبل کو جا کے انکریمنٹ کرتے ہیں ایک دفعہ ہوں گا تو ایک دفعہ انکریمنٹ ہوگا دو دفعہ ہوں گا دو دفعہ انکریمنٹ ہوگا اگر سو دفعہ کال ہوئی تو سو دفعہ انکریمنٹ ہو چکا اس ویریبل کو جب میں یہاں آ کے ریڈ کروں گا تو مجھے پتا چلے گا کوئی چیز کتنی دفعہ کال ہوئی ہے یہ ایک یوز ہو سکتا ہے اس کام کا اور اس طرح کے کئی یوز ہیں یہ تھی ایک اسٹیٹک کی ڈسکشن جو ہم نے کی ہے یہاں ہم کیوں استعمال کر رہے ہیں یہاں دیکھیں دو ویریبلس ہیں ٹائمر آئی ایس آر اوور فلو کاؤنٹر ٹائمر آئی ایس آر اوور فلو کاؤنٹر اور سیکنڈ کا ایک ویریبل ہے اب یہ فنکشن کب کال ہو رہا ہے یہ انٹرپٹ سروس روٹین ہے انٹرپٹ سروس روٹین کب کال ہوتی ہے جب کب انٹرپٹ ٹکر ہوتی ہے ایسا ہی ہے 16 منٹ کا اگر ٹائمر چل رہا ہے ہمارا اس کیس میں انٹرپٹ کتنی دیر بعد ٹکر ہو رہی ہے اس کیس میں ہمیں ابھی یہ تو نہیں پتا کتنی دفعہ کتنی دیر کے بعد ہو رہی ہے نہیں وہ ہے نمبر آف انٹرپٹس ایک سیکنڈ میں ایک سیکنڈ کے لیے کتنی انٹرپٹس چاہیے ٹھیک ہے اس کا ٹائم بھی ہم نکال سکتے ہیں یہ ٹائم ہے بیسیکلی آپ کا جو تھا جو پری اسکیل ٹائم تھا اس کا انورس لے لیں گے تو اتنی دیر بعد ہمیں وہ مل جائے گا کہ اتنی دیر بعد انٹرپٹ ٹکر ہو رہی ہے ٹھیک ہے تو 3.8145 کا اگر ہم انورس لے لیں گے تو ہمیں ڈیوریشن مل جائے گی کہ جتنی دیر کے بعد انٹرپٹ ٹکر ہو رہی ہے یہ ہم پیچھے چلے گئے یہ کہاں چلے گئے یہاں آ گیا یہاں آ گیا اچھا وہ جو بھی ٹائم ڈیوریشن تھی اس کے بعد وہ انٹرپٹ ٹکر ہوئی جب انٹرپٹ ٹکر ہوئی تو ہم اندر آ گئے ہم نے کیا بنا ہم ڈیزائن کیا کر رہے تھے سیکنڈ کا کاؤنٹر کہ ہر سیکنڈ کے بعد سیکنڈ پھر اگلا سیکنڈ میں انکریمنٹ ہو جائے اس سے اگلے سیکنڈ پہ ہو جائے اس سے اگلے پہ اب جب ہم اس انٹرپٹ میں آئے ہیں تو میرا ایک سیکنڈ تو ابھی پورا نہیں ہوا کیونکہ پہلی انٹرپٹ میں اندر آیا پہلی انٹرپٹ میں اندر آیا تو مجھے کیا کرنا پڑے گا اس آئی ایس آر فلو کاؤنٹر کو میں انکریمنٹ کر دوں گا کہ بھائی ایک دفعہ میں آ چکا ہوں اس فنکشن میں کیا یہ میرا آئی ایس آر فلو کاؤنٹر میرے اوور فلو کاؤنٹر کے برابر ہو گیا اوور فلو کاؤنٹر میں نے کیا رکھا ہوا اس وقت 3 16 منٹ کے کیس میں 3 جب ہوگا تب میں کہوں گا کہ میرا وہ ہو گیا تو 3 تو نہیں ہوا تو میری کنڈیشن یہ ٹرو نہیں ہے میں واپس چلا جاؤں گا اس کے بعد پھر ٹائمر اوور فلو کرے گا پھر انٹرپٹ آئے گی جب میں اس فنکشن میں آؤں گا تو میں نے پتا چلے گا اوہ یہ تو اسٹیٹک ویریبل تھا اسٹیٹک ویریبل تھا تو کیا ہوا اس نے یاد رکھا ہوا کہ اس میں پچھلی دفعہ ویلیو کیا پڑی ہوئی تھی کیا تھی پچھلی دفعہ اس میں ویلیو
ون. چلیں زبانی کرنے کے بجائے اس کو بورڈ پہ کر لیتے ہیں. یہ دیکھیں جی, یہ ہمارا ٹائمر رجسٹر ہے 16 بٹ کا. یہ جب پہلی دفعہ اوور فلو ہوگا, اوور فلو ہوا تو انٹرپٹ آئی, انٹرپٹ نمبر ون. انٹرپٹ نمبر ون آئی, ہم اس فنکشن میں گئے پہلی دفعہ زندگی میں. جب اس فنکشن میں پہلی دفعہ گئے تو پہلی دفعہ یہ ویریبلز بنے, کیونکہ پہلی دفعہ گئے تو ویریبلز بھی ابھی بن رہے ہیں, آئی ایس آر اوور فلو کا اور سیکنڈ کا. اور ان کی ویلیو کیا, اسٹارٹنگ ویلیو زیرو, زیرو سے انشلائز ہو رہے ہیں. اچھا ہم نے کام کیا, انٹرپٹ فلو کی بٹ کو زیرو کیا تاکہ دوبارہ انٹرپٹ نہ کر ہو رہا ہے فوراً, اور اس کاؤنٹر کو پلس کر دیا. یہ کاؤنٹر ہے بیسیکلی, پیچھے جو بھی لکھا ہوا ہے یہ لمبا سا ایک نام لکھا ہوا, اسے چھوڑے, کاؤنٹر پلس پلس ہو گیا. تو اس آئی ایس آر میں آ کے یہ جو کاؤنٹر ہے میرا انکریمنٹ ہو گیا. جب یہ انکریمنٹ ہو گیا تو اب اس میں کیا ویلو پڑی ہوئی ہے, ون. ہم اس سے واپس آ گئے, دوبارہ ہے, دوبارہ انٹرپٹ کر ہوئی, انٹرپٹ نمبر دو. ہم دوبارہ اس فنکشن میں گئے. اب جب ہم اس فنکشن میں جائیں گے یہ ویریبلز آلریڈی بنے ہوئے, اب یہ دوبارہ نہیں کریئٹ ہوں گے, یہ اپنی پچھلی ویلیو سے شروع ہوں گے. پچھلی ویلیو کیا تھی, سیکنڈ کے اندر زیرو ہی پڑا ہوا ہے, ٹھیک ہے, کاؤنٹر میں ون پڑا ہوا ہے اور سیکنڈ میں زیرو پڑا ہوا ہے. اچھا اسے ہم پھر دوبارہ انکریمنٹ کر رہے ہیں, اس لائن کے اوپر آ کے یہ انکریمنٹ کر دیں گے, انکریمنٹ کر دیں گے تو کاؤنٹر یہ میرا ہو جائے گا ٹو. کیا ٹو میرا اکول ٹو تھری ہو گیا, تھری کے اوپر میں نے رکھا ہوا ہے نا کہ میں سیکنڈ کہوں گا, نہیں ہوا, باہر نکل گیا, دوبارہ باہر نکل گیا. تیسری انٹرپٹ آئی, تیسری انٹرپٹ آئی, اب میرا اوور فلو کاؤنٹر پھر پلس پلس کرے گا, پلس پلس کرے گا, یہ ہو گیا تھری. اب جب یہ تھری ہوا تو یہ بھی اوور فلو کا بھی جو ہم نے کیلکولیشن کی تھی کہ یار تین کے بعد اسے کر دینا, تو اس کے ساتھ میچ کر گیا. میچ کر گیا اس کا مطلب کیا ہے, ہم نے کہا, ہم نے اس کو ریسیٹ کیا کہ بھائی دوبارہ زیرو ہو جاؤ, ہم نے اس کو آپ زیرو کر دیا اور سیکنڈ کو پلس پلس کر دیا, کیونکہ سیکنڈ ہم نے کیا ڈیفائن کیا کہ جب تین دفعہ اوور فلو ہو جائے گا تو سیکنڈ کو بڑھا دینا, سیکنڈ کو ہم نے ون سیکنڈ کر دیا. اور یہ کچھ مزید کام ہے, یہ جسٹ ویسے ہی شکل میلا ہے کہ یہ بیسکلی ہم کیا کر رہے ہیں کہ ہر سیکنڈ کے بعد ہم نا ایل ای ڈیز کو آن آف آن آف یہ والا کام کر رہے ہیں, کچھ ڈسپلے کرا رہے ہیں, جسٹ اس کو اگنور کر دیں, ان چیزوں کو اگنور کر دیں. اصل یہی کوڈ ہے, یہ تو ٹاگل ہو رہی ہے اور یہ کچھ ایل سی ڈی کے اوپر کچھ لکھوانا تو وہ لکھوا رہے ہیں, اس کا مین کام سے کوئی تعلق نہیں. سیکنڈ پلس پلس ہو گیا, ہم ادھر سے واپس آ گئے. اس کے بعد کیا ہوا, چوتھی انٹرپٹ آئی, چوتھی انٹرپٹ آئی, اب کاؤنٹر میں کیا پڑا ہوا ہے, زیرو, کاؤنٹر ون ہو رہے گا, لیکن ون کیونکہ تھری کے برابر نہیں ہے باہر نکل گیا. پانچویں انٹرپٹ آئی, یہ ٹو ہو گیا. چھٹی انٹرپٹ آئی, تھری ہو گیا, لیکن تھری اب اوور فلو کے برابر ہو گیا, یہ زیرو ہوا, یہ ٹو ہو گیا, ون سے ٹو ہو گیا, کیونکہ سیکنڈ سیکنڈ والا پلس پلس ہو رہا ہے, یہ بڑھتا ہی رہے گا. بس اب یہ اس طریقے سے کہانی چلتی ہے, یہ آپ کا ایک گھڑی تیار ہو گئی ہوئی ہے کنٹرولر کے, ٹھیک ہے. ایرر ان میں کیا ہے, ایرر ان میں یہ والے, ان ایررز کو کیسے دور کر سکتے ہیں, اس کا طریقہ یہ ہے کہ ہم نا ایک ڈبل کا ویریبل بنا لیں, ڈبل کا ایک ویریبل بنا لیں, اور اس کو ابھی بتانا چاہیے کہ نہیں بتانا چاہیے, اس کو پھر کبھی میں بتاؤں گا. جس اس کا طریقہ یہ ہوگا کہ سمپلی نا ہم جب بھی زیرو کرنا ہوگا ہم ڈبل کا ایک ویریبل بنا کے, یہ جو ایرر آ رہا ہے نا, ایرر کتنا آ رہا ہے ہمارا, 3 مائنس 3 کر لیں تو 0.81469, یہ اتنا اس ڈبل کے ویریبل میں ہم ایڈ کرتے رہا کریں گے. تو ایک ویریبل میں بنا کے رکھ لوں گا, ایک اور اسٹیٹک ویریبل ادھر بنا لوں گا میں, ایک اور اسٹیٹک ویریبل ہوگا ڈبل, لیکن ڈبل اور ایرر ویریبل ہے وہ, اس میں رکھ لوں گا یہ ایرر, جتنا ایرر ہے 6469. ہوگا کیا, اس ایرر ویریبل کو نا میں یہاں آ کے نا اپنے آپ میں ایڈ کر لیا کروں گا. تو کیا ہوگا کہ جب تین پہ یہ انٹرپٹ آئی ہے تو ایرر میں میرے کیا آ رہے گا, یہ والا اتنی ویلیو آ رہے گی کہ اتنا ایرر ہے تین کے بعد. جب دو سیکنڈ ہو جائیں گے تو یہ ایرر میرا ڈبل ہو چکا ہوگا, 0.8164 انٹو 2 ہو چکا ہوگا. جب تین سیکنڈز ہو رہیں گے تو انٹو 3 ہو چکا ہوگا. اس کو میں کب زیرو کروں گا, جیسے یہ میرا 3 سے اوپر ہوگا میں اس کو ساتھ ہی زیرو کر دوں گا, اور وہ ایک ایڈیشن پھر میں اس دفعہ کیا کروں گا, سیکنڈ میں ایک ایڈ کرنے کے بعد دو ایڈ کر لوں گا, وہ جو ایک سیکنڈ کے شارٹ فال آ رہا ہے نا اس کو ختم کر دوں گا. تو خیر اس چیز کو دیکھیے گا, اس کو میں ابھی زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہ رہا کہ ابھی پہلے آپ مین چیز سیکھ لیں, اس کو پھر تھوڑی زیادہ ہوتا ہے, لیکن بارہ اس کا طریقہ کار یہ ہوگا کرنے کا, فکس کرنے کا.
کہ ایک ڈبل کا ایک ویریبل بنا لیں, اس کو آپ انکریمنٹ کرتے رہیں, جب وہ ڈبل کا ایرر آپ کا اتنا ہو رہا ہے کہ اس اوور فلو کاؤنٹر کو اپروچ کر لے بڑا ہو رہا ہے, تو آپ سیکنڈ کو ایک سے انکریمنٹ کرنے کے بعد دو سے اس دفعہ انکریمنٹ کر دیجیے گا, تو آپ کا وہ ایرر ختم ہو جائے گا. دیکھیں ایرر کو ختم کرنے کا طریقہ کیا ہے, جسٹ اگر ہم یہ والی جو ابھی چیز بتائی ہے اس کو چلیں اب کر ہی لیں. دیکھیں جب ایک سیکنڈ ہو چکا ہے اتنا ایرر ہے, جب دو سیکنڈ ہو گئے تو ٹو انٹو کتنا ایرر ہو گیا, جب تین سیکنڈ ہو گئے تو تھری انٹو ہو گیا. اب تھری انٹو ایٹ کیا بنتا ہے, تقریباً 2.4 بنتا ہے. جب فور سیکنڈ ہو رہیں گے تو فور انٹو اتنا بن جائے گا, اب فور انٹو ایٹ کتنا بنتا ہے, تقریباً 3 سے اوپر ہی بن جاتا ہے نا, 3.2 سم تھنگ بن جائے گا. اب وہ 3.2 کا مطلب کیا ہے کہ یہ اتنا ٹائم ہو چکا ہوا ہے جو کہ جتنا اوور فلو کاؤنٹر کا تھا اسے بڑا ہو چکا ہوا ہے. تو میں نے کیا کرنا ہوگا, میں نے سمپلی اس چیز کو کلیئر کر دوں گا یا 3 مائنس کر دوں گا اس میں سے, ٹھیک ہے, اس میں سے 3 مائنس کروں گا اور سیکنڈ میں 1 پلس کر دوں گا, تو ایک سیکنڈ کا جو شارٹ فال آ رہا ہے نا وہ ہر چوتھے سیکنڈ میں جا کے میں ایک سیکنڈ ایڈ کر رہا ہوں. یہ والا کام ہو رہا ہے, کوئی بندہ رہ رہا تھا نا پیچھے ہر 3 سیکنڈ بعد اس میں ایک سیکنڈ کی کمی آ رہی تھی, تو مجھے کیا کرنا پڑے گا اس کو فکس کیسے کرنا, ہر چوتھے سیکنڈ میں جا کے اس میں ایک سیکنڈ ایڈیشن کر دیا کروں, پہلے ایک سیکنڈ ایڈ ہوا تھا اس میں دو سیکنڈ ایڈ کر دیا کروں, ہر چوتھے سیکنڈ پہ دو سیکنڈ اگر ایڈ کر دوں گا تو میرے گھڑی کا یہ ایرر پروپیگیٹ نہیں کرے گا, زیادہ بڑھے گا نہیں, لمٹس کے اندر رہے گا. تو یہ طریقہ ہو سکتا ہے اس کو حل کرنے کا. تو یہ انٹ کی سیٹنگ تھی, یہ ہم نے کر لی تھی, اس میں کوئی اتنی خاص کہانی نہیں, یہ لاسٹ ٹائم بھی کی تھی کہ جس اس میں تو یار ہم وہی جو کچھ فیلڈس تھے ان کے ریجسٹرز کے ان کو سیٹ کر رہے تھے, یہ لاسٹ ٹائم کر لیا تھا, اس میں کوئی سمجھانے والی چیز نہیں ہے, جسٹ آپ اس کوڈ کو دیکھ لیجیے گا, ڈیٹا شیٹ کو دیکھ لیجیے گا, سمجھنے والی ایسے کوئی چیز نہیں, صرف ایک چیز سمجھنے والی تھی وہ یہ والی لائن تھی کہ ون شفٹ لیفٹ ہم کیوں کر رہے ہیں. یہ میں نے شروع میں بتا دیا کہ یہ جو پری اسکیلر کا ہوتا ہے کس کے اگینسٹ میپنگ ہو رہی ہے 2+1 کر کے, یہ شفٹ کیا کرتی ہے, یہ 2 کی پاور نکال رہی ہے بیسیکلی, صرف یہ اس میں ہے, باقی اور کوئی ایسا سمجھنے والی چیز نہیں ہے اس کے اندر, سیٹنگز ہیں باقی. اچھا اب ٹائمر, وہ ٹائمر 0 تھا استعمال کیا, اسی طرح ٹائمر 1 ہے. اچھا ایک ٹائمر آپ استعمال کرنا سیکھ لیں, باقی ٹائمر تقریباً ویسے چلتے ہیں, صرف ان کے رجسٹر چینج ہو رہے ہیں یا ایک دو سیٹنگز چینج ہو رہی ہیں, باقی ویسے ہی ہیں. تو اس لیے میں ان ٹائمرز کی ڈیٹیل میں کوئی زیادہ نہیں جاؤں گا, جو ڈیفرینشیٹنگ فیچر ہیں صرف ان کو بتا دوں گا. مثلا اس میں ڈیفرینشیٹنگ فیچر کیا ہے ٹائمر 1 میں, ٹائمر 1 میں ڈیفرینشیٹنگ فیچر ایک یہ ہے کہ یہ سلیپ موڈ میں جا سکتا ہے, سلیپ موڈ سے اٹھا سکتا ہے آپ کے, ٹائمر 0 نہیں اٹھاتا تھا سلیپ موڈ سے, یہ اٹھا سکتا ہے. ہاں اگر آپ کا سسٹم سلیپ موڈ میں چلے گا, سلیپ موڈ میں ہم کب جاتے ہوتے ہیں, جب ہم کوئی کام نہیں کر رہے, جب کوئی بھی انٹرپٹ ہوگی ہم کہتے ہیں ہم جاگ جائیں گے کام کر لیں گے پھر سو جائیں گے. فائدہ اس کا کیا ہوتا ہے, پروسیسر آپ کا فل فریکوینسی پہ نہیں چلتا, بجلی کم کھاتا ہے. ایسے ہی جیسے لیپ ٹاپ ہمارا جب ہم لیٹ کو بند کر دیتے ہیں یہ پاور ڈاؤن اسٹیٹ پہ چلا جاتا ہے, یا موبائل آپ کا اسکرین آف کر دیں کم بیٹری کھانے لگ جائے, اس کا بھی یہی فائدہ ہے کہ کم پاور کھاتا ہے پھر اس جگہ. تو سلیپ میں ہم جاتے ہیں, سلیپ سے کب اٹھنا چاہتے ہیں, جب کوئی کام ایونٹ آ گیا ہم چاہتے ہیں اب اس میں اٹھ کے وہ کام کریں پھر سلیپ کریں. تو اٹھانے کا کام ٹائمر 0 نہیں کر سکتا تھا, یہ کر سکتا ہے, کیسے اٹھائیں. ایک بات, نمبر دو یہ ہے کہ یہ نا ایک چیز ہوتی ہے جسے ہم کہتے ہیں ریئل ٹائم کلاک, آر ٹی سی اس کو بولتے ہیں, ریئل ٹائم کلاک کو کی سپورٹ ہم اپنے سسٹم میں اس کے تھرو ڈال سکتے ہیں. ریئل ٹائم کلاک ہوتا کیا ہے, ریئل ٹائم کلاک نا بیسکلی آپ کے پی سیز میں آپ کے لیپ ٹاپ میں کیا ہوتا ہے, ایک چھوٹا سا ریئل ٹائم کلاک کا نا ایک سرکٹ سا ہوتا ہے کہہ لیں جو بھی, اور اس کا ایک سیل ڈلا ہوا ہوتا ہے. اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے, جب آپ کا سسٹم بند بھی ہوتا ہے پاور آف بھی ہوتا ہے, جب آپ اسے اٹھاتے ہیں تب بھی اسے یاد ہوتا ہے کہ ٹائم کیا ہے, ٹائم اس کا ریسیٹ نہیں ہوا ہوتا ہے نا, کچھ پرانے موبائل ہوتے یاد ہوگا جب اسے آف کر کے آن کرتے ہیں پھر ٹائم سیٹ ہو رہا ہے یار ٹائم کیا ہو گیا. جن چیزوں میں ریئل ٹائم کلاک لگا ہو وہ کیا ہوتا ہے, وہ بیٹری سے چلتے رہتے ہیں, سیل ہوتا ہے جو واچز والا سیل ہوتا ہے نا, واچ والا سیل, وہ واچ سیل ڈلا ہوتا ہے اس میں, CR2032 یا کوئی اس طرح کا سیل ڈلا ہوتا ہے, کوائن سیل نہیں ہوتا, یہ کوائن سیل ہوتا ہے, یہ کوائن سیل کے اوپر وہ چھوٹا سا سسٹم چلتا رہتا ہے, باقی سارا سسٹم آف ہوتا ہے وہ چلتا رہتا ہے, وہ چلتا رہتا ہے تو اس کا مطلب وہ ٹائم بھی اپڈیٹ کرتا رہتا ہے, جب بھی آپ کا سسٹم اسٹارٹ ہوتا ہے ادھر سے اٹھا کے ٹائم اپنے یوز کر لیتا ہے, اور پھر جب بند ہوتا ہے پھر دوبارہ وہ ٹیک اوور کرتا ہے, وہ چلتا رہتا ہے, دوبارہ اسٹارٹ ہوتا ہے وہ کر لیتا ہے. تو اس کا یہ فائدہ ہے. تو وہ ایک نا آر ٹی سی کا ماڈیول ہوتا ہے, وہ کہاں چاہیے ہوتا ہے, جہاں آپ کو نا ٹائم کا نا آپ چاہتے ہیں یار یاد رکھے, یہ نا بزی چلا اس کے بعد جب دوبارہ تو پھر میں سیٹ کر رہا ہوں کہ کیا ٹائم ہوا تھا. تو اس کی ضرورت مختلف جگہوں پہ پڑ سکتی ہے, ٹھیک ہے, مثلا کہاں پڑ سکتی ہے, میں کہتا ہوں یار اس کمرے کی لائٹس جاؤں سی صبح 9 بجے چل پڑے, اب میں نے سسٹم لگایا بیچ میں لائٹ چلی گئی,
وہ یاد ہی نہ ٹائم جاتا ہے. پہلی دفعہ تو میں نے سیٹ کر دیا تھا, جب لائٹ آئی تو پھر وہ دوبارہ 12 بجے سے شروع ہو گیا کہیں لیٹس سے, وہاں نہیں چلے گا. وہاں ہمیں آر ٹی سی والا سسٹم چاہیے. تو آر ٹی سی کا ہوتا ہے, ایک چھوٹی سی آئی سی ہوتی ہے 20-30 روپے کی آتی ہے, وہ لگا سکتے ہیں 1300 سعد یا کچھ اور میکسیمم کی ہوتی ہے. نہیں تو یہ جون سا نا, یہ تھوڑا سا ایک دو کمپونیٹس لگا کے یہ آر ٹی سی کی سپورٹ کرتا ہے ہمارا کنٹرولر. یہ تھوڑا سا مہنگا ہے لیکن یہ کچھ فیچرز دیتا ہے اس طرح کے جو پیسے پورے کر دیتا ہے. تو آر ٹی سی والی سپورٹ اس کے تھرو ڈالی جا سکتی ہے, ٹائمر 1 کے تھرو. کیسے ڈالی جا سکتی ہے ابھی ہم اس میں نہیں آتے, وہ ایک تھوڑی سی لمبی ڈسکشن ہو جائے گی. اچھا ٹائمر 2 ہے جناب, پھر ٹائمر 2 صرف 8-bit موڈ میں چلتا, 16-bit موڈ کی اس میں نہیں ہے. بولے یہ 16 بھی ہے, ایک منٹ ہے, اس میں 16 تھا کہ نہیں تھا؟ ٹائمر 0 میں 8 اور 16 دونوں تھا. ٹائمر 1 اور 3 جو سے ہیں وہ صرف 16 میں چلتے ہیں, اور ٹائمر 2 کے کیا حالات ہیں؟ ایک منٹ, ٹائمر 2 جو سا میرے خیال میں صرف 8 میں تھا, ہاں یہ صرف 8 میں شاید ہوگا. ہاں تو یہ ٹائمر 2 صاحب ہے, ان میں اس میں جو خاص بات ہے ڈیفرنشیل انڈیفیٹر ہے, اس میں پری سکیلر ہی نہیں ہے, اس میں پوسٹ سکیلر بھی ہے. پوسٹ سکیلر کیا ہوگا کہ جو آپ کے ٹائمر رجسٹر کی آؤٹ پٹ نکل رہی ہے اس کو بھی سکیل کر رہا ہے کہ یار ہر انٹرپٹ کے میں نے نہیں کام کرنا ہے, میں ہر دوسری پہ کروں گا, ہر چوتھی پہ کروں گا, یا ہر 16th پہ کروں گا. یہ پوسٹ سکیلر بولا کام کرتا ہے. جو پری سکیلر کام کر رہا ہے یہ پوسٹ سکیلر بھی کر رہا ہے. تو یہ کیا کرے گا, آپ کے ٹائم کو تھوڑا سا اور بڑھا دے گا جنریٹ کروانے میں. تو یہ ٹائمر 2 ہے, باقی اور کچھ نہیں اس میں, باقی وہی سیٹنگ ہے, سب کچھ وہی فیلڈ ہے سب کچھ. اور پھر ٹائمر 3 آ جاتا ہے. ٹائمر 3 16-bit موڈ میں چل رہا ہے. اچھا ٹائمر 1 اور ٹائمر 3 دونوں ایکسٹرنل کلاک سورس لے سکتے ہیں. ہم نے کہا تھا نا جب ٹائمر موڈ میں چلائیں تو انٹرنل کلاک سورس استعمال کریں. کیوں انٹرنل استعمال کریں؟ کہ آپ کے کنٹرولر کا جو کلاک سورس ہے کافی سٹیبل ہے. ٹائمر 1 اور 3 کہتے ہیں کہ اگر آپ اس سٹیبلٹی سے کوئی خاص خوش نہیں ہیں, آپ کہتے ہیں آپ اس سے بھی اچھا کرنا چاہتے ہیں, تو باہر لگائیں اپنا کلاک سرکٹ اور پھر ٹائمر 1 اور 3 کو آپ اس ہائیلی سٹیبل سے چلا لیں. تو یہ اس طرح کی سپورٹ دیتا ہے. تو اس کی آپ کو ابھی ضرورت اتنی نہیں کوئی پڑے گی, ٹھیک ہے نا؟ تو یہ ہمارے 4 ٹائمرز ہوتے ہیں. اس کے ساتھ ہی ہمارا ٹائمرز کا کھاتا جسے کہتے ہیں تمت بخیر ہوتا ہے. اچھا جب ٹائمر کی بات ہوتی ہے نا تو ایک اور ٹائمر بھی آتا ہے, کہتا یار میرا ذکر ہی نہیں کیا تم لوگوں نے. وہ کون سا ٹائمر ہے؟ واچ ڈاگ ٹائمر. وہ اب پتہ نہیں لوگ اس میں جاگ کیوں گئے. ڈاگ کا لفظ ہے, واچ کا لفظ ہے, ٹائمر کا لفظ ہے, ڈونٹ نو کیوں جاگ گئے. کچھ لوگ سیدھے بیٹھ گئے. ارے اس واچ ڈاگ ٹائمر کا اس ٹائمر سے کوئی اتنا خاص تعلق نہیں ہے, یہ ایک اسپیشل فیچر ہے بیسیکلی واچ ڈاگ ٹائمر. اور یہ بتایا تھا شروع کے لیکچرز میں, آپ کو پہلے یا دوسرے لیکچر میں بتایا تھا. تو اعتزاز پھر بتا دیں کیا بتایا تھا. سلو ہو جاتے ہیں؟ سلو نہیں. اچھا ہاں بیسیکلی وائٹ ڈاگ دیکھو سب چیزیں بھول جاؤ. آپ اپنے لیپ ٹاپ پہ پی سی پہ کام کرتے ہیں, یہ کیا ہوتا ہے جناب کام کریں سلو تو چلو ایک ہے کہانی, کبھی ہوتا ہے ہینگ ہو جاتا ہے یہ بےچارا. جیسے ہمارے لیپ کے پی سی اکثر ہینگ ہو جاتے ہیں تو پھر بگڑے توڑوں گا یار کیا ہوتا ہے, ری سیٹ کر دو دھن جناب. پاور جو ری سیٹ کا بٹن اس کو دباتے ہیں جناب, کڑنگ سٹارٹ ہوا, زندگی پھر دوبارہ پھر نئے سرے سے شروع ہوتی ہے. ٹھیک ہے کمپیوٹر سسٹم میں یہ بڑے فائدے ہیں, پھر ترنگ نئے سرے سے شروع ہوتی ہے. اچھا جی آپ کے ادھر ہوئے تھے سارے ہوئے تھے. اچھا اچھا پی سی میں, اچھا پی سی میں یہ چیز سولوشن بڑا اچھا ہے کہ یار جب کبھی ہو نا یار تو اس کو ری سیٹ کر لیا کرو. اب جن سسٹم میں آپ کے کنٹرولر لگے ہونے نا, یہ ادھر ضروری نہیں کہ کوئی ہیومن بھی بیٹھا ہوا. فار ایگزامپل اگر اس پہ ہے لگا ہوا تو اس پہ ضروری نہیں کہ کوئی ہر بندہ کوئی بندہ چڑھ کے بیٹھا ہوا کہ یار اچھا یہ چل رہا ہے نہیں چل رہا, یا سگنلز چل رہے ہیں آپ کے چوراہوں کے اوپر وہ سگنلز, یہ نہیں ہے کہ سگنل ہینگ ہو رہے ہیں تو پھر کیا ہوگا. اب ہم چاہتے ہیں کہ ان میں کوئی ایسا سسٹم ہو کہ جب وہ ہینگ ہو, سسٹم ہینگ کر سکتا ہے کسی وجہ سے, کچھ ریزنز ہو سکتی ہیں. وہ ریزنز کوئی آپ کا کوئی وولٹیج فلکچویشن ہو سکتی ہے, کوئی الیکٹریکل نوائز ہو سکتی ہے, کوئی وجہ ہو سکتی ہے, کچھ ہو سکتا ہے کسی بھی ریزن کی وجہ سے وہ اسٹیٹ آ سکتی ہے. مسئلہ ہے کہ آ تو گئی ہے اسٹیٹ, وہ نہیں آنی چاہیے, وہ ایک غلط چیز ہے. اگر بہت فریکوینسی سے آ رہی ہے تو اس کو فکس کرنا چاہیے. اچھا ان کیس اگر کبھی کبھار آ رہے تو ہم کہتے ہیں کوئی ایسا میکانزم ہو کہ کوئی مولا بخش ادھر بیٹھا ہو اور جب کبھی وہ دیکھے پھنس جائے تو دھرنگ ری سیٹ کر دے. اس کے لیے ہمارے یہ دوست ہیں واچ ڈاگ ٹائمر. واچ ڈاگ ٹائمر کیا کرتے ہیں؟ یہ ایک علیحدہ سے ٹائمر ہے, ٹھیک ہے, چھوٹا سا آر سی رجسٹر کیپیسٹر والا ایک سرکٹ ہوتا ہے, آر سی سرکٹ وہ اس کے ساتھ چلا ہوتا ہے. وہ ٹائمر سورس اس کا کلاک سورس کہہ سکتے بن گیا. اچھا
ہوتا کیا ہے اس وائی ڈاک ٹائمر کا کہ جب یہ میکسیمم جب اس کی ویلیو ہوتی ہے نا جیسے ہمارے ٹائمرز کی میکسیمم رہتے وہ کیا ہوتے تھے اوور فلو ہوتے تھے اوور فلو تو یہ بھی ہوتا ہے ساتھ ساتھ یہ اوور فلو ہوتے ہوتے جاتے جاتے ری سیٹ کو اسرٹ کر جاتا ہے ٹھیک ہے اگر ری سیٹ آن ہائی ہے آپ کا تو ہائی کر جائے گا اگر ری سیٹ آن لو ہے تو لو سگنل دے دے گا ٹھیک ہے یعنی کہ ری سیٹ آن لو کا مطلب کہ بائی ڈیفالٹ ہائی سگنل جا رہا ہوگا اسے جب ہمیں ری سیٹ کرنا ہوگا تو ہم اس کو زیرو کر دیں گے اس کی وولٹیج ان پٹ کو تو ری سیٹ تو یہ زیرو کر دے گا یہ اس کا کام ہے براؤن آؤٹ ایک اور اسٹیٹ ہے براؤن آؤٹ تو یہ اسٹیٹ ہے کہ آپ کی ان پٹ وولٹیج جو سی ہے وہ اس طریقے سے کوئی چینج ہو رہی ہے کہ آپ کا انڈیفائنڈ ٹیریٹری میں جا رہا ہے کنٹرولر نہ ہائی میں نہ لو میں کچھ اور اس طرح کا ہو سکتا ہے وہ تو وہ ایک ریزن ہو سکتی ہے اس کو ہینگ کرنے کی وہ ایک ریزن ہو سکتی ہے ایک پاسبل ریزن یہ چیز ہے کہ اگر چیز ہینگ ہو جائے گی اسے دوبارہ ریسٹارٹ کیسے کرنا اس کا یہ تعلق ہے ٹائم کا ورکنگ پرنسپل اس کا کیا ہے ورکنگ پرنسپل یہ ہے کہ یار ہمارے جو بھی ہم پروگرام ہوں گے جو کنٹرول میں آپ کریں گے وہ لوپس میں چل رہے ہوتے ہیں بار بار چل رہے ہوتے ہیں ہم کیا کرتے ہیں اس لوپ میں نا ایک انسٹرکشن رکھ دیتے ہیں ایک لائن آف کوڈ رکھ دیں گے جو کیا کیا کرے گا کہ اس وائٹ ڈاگ ٹائمر کے رجسٹر کو کلیئر کر دیا کرے گا کب کلیئر کرے گا اس سے پہلے کہ وہ اوور فلو ہو اوور فلو ہو گیا تو اسے ری سیٹ کر دینا اس سے پہلے پہلے اس طرح کی سیٹنگ ہم نے کی ہوگی اس سے پہلے اسے کلیئر کر دیں جب وہ کلیئر ہو رہے گا پھر دوبارہ زیرو سے شروع ہو رہے گا زیرو سے شروع ہوا لیٹ سے شروع ہو کے وہ 150 تک پہنچا اوور فلو اس نے لیٹ سے 255 پہ ہونا تھا 150 پہ جا کے ہمیں ری سیٹ کیا پھر زیرو سے ہو گیا تو ساری عمر چلتا رہے گا ہو سکتا ہے ایک دفعہ بھی نہ ری سیٹ ہو لیکن اگر پروگرام اگر آپ کا ہینگ ہوا ہوا تو کیا ہوگا وہ کسی ایک اسٹرکچر پہ پھنسا ہوا ہوگا وہ آگے جا نہیں رہا ہوگا تو یہ ٹائمر ہمیں ٹائمر کا ہمیں پتا ہے کہ ٹائمر آٹومیٹکلی انکریمنٹ ہوتے جاتے ہیں تو وہ ریسیٹ کی اسٹیٹمنٹ نہیں ایگزیکیوٹ ہوگی ٹائمر اوور فلو ہوگا اوور فلو ہو گیا اسے ریسیٹ کر دے گا سسٹم ریسٹارٹ ہو جائے گا یہ اس کی بیسک سائنس ہے اس چیز کو یہ دیکھیں کہ پروگرام ہے ہمارا چل رہا تھوڑی تھوڑے فاصلے پہ ہم نے کلیئر وائٹ ڈاگ ٹائمر اگر ہمارا پروگرام لیٹس سے یہاں سٹک ہو گیا تو پروگرام تو ہمارا یہاں ہی پھنسا ہوا یہ والی انسٹرکشن ایگزیکیوٹ ہی نہیں ہوئی یہ کیونکہ ایگزیکیوٹ نہیں ہوئی تو ہمارا جو ٹائمر ہے یہ تو ہر کلاک انپٹ کے اوپر انکریمنٹ کرتا جا رہا ہے یہ ادھر ہی پھنسا ہوگا یہ انکریمنٹ کرتے کرتے 100% میں پہنچ کے اوور فلو کرے گا ساتھ ہی ریسیٹ کا اسرٹ کر جائے گا سسٹم آپ کا ریسیٹ ہو جائے گا تو جو بھی آپ کے ڈپلائبل سسٹم ہوتے ہیں اس میں ری وائٹ ڈاگ ٹائمر کی ہونی چاہیے فنکشنلٹی یہ بہت سارے مسئلوں سے آپ کو بچا دیا کرے گی کوئی ایرر اسٹیٹ ہوتی ہے کچھ ہوتی ہے اسے نکال دے گی آپ کو جیسے آپ کا سسٹم ہوتا ہے کہ ری سیٹ کر دیں بہت ساری زندگی پھر دوبارہ سے اچھی اچھی ہو جاتی ہے تو یہ وائٹ ڈاگ ٹائمر ہمارے اس میں اس کو کیسے انیبل کرتے ہیں یہ ہماری نا کنفیگریشن بٹس ہوتی ہیں اس کی کنٹرولر کی پہلے اس میں انیبل کرنا ہوتا ہے وہاں سے انیبل کرنے کے بعد پھر اس کی ہم نے یہ وائٹ ڈاگ ٹائمر کنٹرولر کا ایک رجسٹر ہے اس میں جا کے ہم نے اس کو انیبل کرنا ہوتا ہے وہ انیبل کریں گے تب ہم اس کو سیٹ کر سکتے ہیں پھر اس کی وہ سیٹنگ ہوتی ہے کہ کتنی دیر بعد کرنا ہے اس کو ہم نے اس کی ہر کلاک پہ بھی کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں جو کہ ٹھیک نہیں ہے چیز کچھ تو چلے یار میکسم 3 ہم کہتے تھے 32,768 کے بعد ہم اس کو میکسم اتنے پیریڈ کر سکتے ہیں تو یہ ہم ان کے درمیان سکیل کر سکتے ہیں کہ اتنے پیریڈ کے درمیان کبھی بھی ہم اسے ریسیٹ کروانے کی وہ ہماری سیٹنگ ہوگی جس پہ بھی ہم کرنا چاہیں تو ایک سیٹنگ ہوگی وہ ہم کر دیں گے تو یہ وائٹ ڈاگ ٹائمر صاحب ریسیٹ کر دیا کرے گا یہ وائٹ ڈاگ ٹائمر کی چھوٹی سی کہانی ہے اس کو ہم نے کیوں ذکر کر دیا اس کے ساتھ اس کا ان ٹائمرز کے ساتھ اتنا تعلق نہیں ہے صرف کچھ چیزیں کامن تھیں کہ ٹائمر کا رجسٹر تھا اس کے اندر وہ اس کے میں بھی ہے اس میں بھی پوسٹ سکیلر ہے ادھر بھی پوسٹ سکیلر ہم نے دیکھا تھا اور اس کے علاوہ کوئی ان کا تعلق نہیں یہ علیحدہ فیچر ہے آپ کے اس کا یہ ہر کنٹرولر میں نہیں ہوتا تمام کنٹرول میں نہیں ہوتا جو نسبتاً بہتر کنٹرولر ہوتے ہیں ان میں ہوتا ہے ہر کنٹرولر میں نہیں ہوتا جو بہت سستے کنٹرول ہوتے ہیں ان میں یہ چیز نہیں ہوتی کیونکہ ٹائمر آ رہا تھا اس کے ساتھ تو ہم نے ٹائمر کے ساتھ اس کو پڑھا دیا اچھا پھر جو ہوتی ہے چیز وہ ہوتی ہے سی سی پی ماڈیول ابھی تک ہم نے کتنے ماڈیولس پڑھ لیے ہیں ابراہیم کنٹرولر کے سب سے پہلا ماڈیول کیا تھا جی پی آئی اوس پھر اے ڈی سی انٹرپٹس ٹائمر انٹرپٹس کے بعد ٹائمر تھے پانچواں سی سی پی بڑا امپورٹنٹ ماڈیول ہے یہ کسی کو بتانا نہیں لیکن بہت امپورٹنٹ ماڈیول ہے یہ خیر پچھلے بھی بہت امپورٹنٹ تھے یہ بیسیکلی ان کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے بینگ این الیکٹریکل انجینئر آپ کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے کیوں یہ ٹائم یہ ماڈیول نا
ایک بیسک ورک ہارس ہے کن کے لیے, جنہوں نے یو پی ایس بنانے ہوں, جنہوں نے ڈرائیوز کو کنٹرول کرنا ہو, یو پی ایس والا بھی کام کرنا ہو, اور کوئی سپلائیز بنانی ہو, اے سی انڈکشن موٹر کی کوئی سپیڈ کنٹرول ہو, کوئی سٹیپر موٹر کی کنٹرول ہو, یہ سارے ان چیزوں میں یہ والا ماڈیول یوز ہوتا ہے. ٹھیک ہے, یعنی کہ ان لوگوں کے لیے جو لوگ یہ کر رہے ہیں. ہے کیا یہ سی سی پی؟ اٹس اے ایبریویشن فار کیپچر کمپیئر پی ڈبلیو ایم. یہ بیسیکلی یہ سی سی پی ماڈیول اندر تین چیزیں ہیں, ایک کیپچر موڈ ہے اس کی, ایک کمپیئر موڈ ہے, اور ایک پی ڈبلیو ایم موڈ ہے. کیا بات کر دی تم نے, بالکل. ہاں تو کیپچر موڈ میں کیا ہوتا ہے افضل بھائی؟ کیپچر موڈ میں کیا ہوتا ہے؟ کیپچر موڈ میں دیکھیں لکھا ہی ہوا ہے. کیپچر موڈ نا بیسیکلی جو رجسٹر کی کرنٹ اسٹیٹ ہوگی وہ بتا دے گا. کس رجسٹر کی کرنٹ اسٹیٹ؟ ٹائمر رجسٹر. نارملی کیپچر کیا کیا گیا, ٹائمر کی اس وقت کیا ویلیو ہے بتا دو بھائی, ٹائمر کی, ٹائمر رجسٹر کی پریزنٹ ویلیو فار ایگزامپل کیا ہے. یہ بھی ہم دیکھتے ہیں کہ کیسے اس کا استعمال کیا ہوگا. کمپیئر میں کیا ہوتا ہے؟ کمپیئر میں ہم دو رجسٹر کمپیئر کرتے ہیں, نام سے ظاہر ہے دو رجسٹر کمپیئر کرتے ہیں, اور اگر وہ کنڈیشن سیٹسفائی ہوتی ہے تو اس کی بیس پہ کوئی ایکشن آٹومیٹکلی پرفارم کروا دیتے ہیں. کمپیئر کا یہ کام ہوگا. اگر ان میں سے ایک ٹائمر رجسٹر ہے جو کہ نارملی ہوتا ہے, تو ہم کہتے ہیں جب ٹائم ایک خاص ویلیو سے ہو گیا ہے تو کوئی ایکسٹرنل ایکشن پرفارم کر دے, کمپیئر یہ والا کام کر رہا ہوگا کہ ایک رجسٹر کو کمپیئر ہوگا ٹائمر رجسٹر کے ساتھ. اور تیسری چیز پلس ویڈتھ ماڈولیشن. کمیونیکیشن سسٹم پڑھ لیا آپ لوگوں نے؟ پڑھنا ہے. اس میں یہ پی ڈبلیو ایم میں خیر کم ہی پڑھیں گے, ادھر آپ دوسری ماڈولیشن پڑھیں گے, ایمپلیٹیوڈ ماڈولیشن, فریکوینسی ماڈولیشن. پلس ویڈتھ ماڈولیشن وہ لوگ پڑھتے ہیں جو کہ پاور الیکٹرانکس پڑھ رہے ہیں, انہیں بہت ضرورت ہوتی ہے اس چیز کی, یا جس سمے ہوتا ہے کنٹرول کی دنیا والوں, ان کو بہت ضرورت ہوتی ہے. تو پی ڈبلیو ایم کیا کرتی ہے کہ کین جنریٹ سگنلز آف ویئرنگ فریکوینسی اینڈ ڈیوٹی سائیکلز آن ون اور مور آؤٹپٹ پنز. ابھی اس لائن کی ہمیں کوئی سمجھ نہیں آئی فرینکلی, ایسا ہی رن نہیں, کوئی بات نہیں, ہم دیکھتے ہیں کیا اس کی سمجھ کیا ہے. اس کی انڈیپینڈنٹ ڈیٹیل میں تو جاتے ہیں, ٹھیک ہے نا؟ ہاں نیکسٹ کلاس آئے گی انشاءاللہ, اگلے ہفتے آئے گی, ابھی تو ہمارا یہ چل رہا. دیکھیں آج اٹینڈنس صرف 8-10 لوگوں کی ہوئی ہے, تو وہ ٹائم سے پہلے 6 بجے تو نہیں نا ہوگی, 6 تو نہیں نا بجے ابھی. ہاں ایگزیکٹلی, تو دیکھیں ہاں جی نماز بھی انشاءاللہ ہوگی, روٹ بھی چینج ہوگا, یقینا رول بھی چینج ہوگا. اچھا ہمارے ان کی ڈیٹیل میں جاتے ہیں, تھوڑی سی اسکیم چینج کرتے ہیں, پہلے بتاتے ہیں کہ پک 18 میں ہمارے پاس کیا کیا ہے, کتنے کتنے. تو دو ہیں, دو سی سی پی ماڈیولز ہیں ہمارے پاس, ٹھیک ہے, اور وہ ہیں بھی انہانس موڈ میں. انہانس موڈ کیا ہوتی ہے یہ ہم دیکھتے ہیں کیا. تو دو خیر ابھی تو ذہن میں یہ رکھیں کہ دو سی سی پی ماڈیول, ایک کو سی سی پی 1 کہہ لیں گے, دوسرے کو سی سی پی 2 کہہ لیں گے. ہر ماڈیول میں, یعنی ہر ماڈیول میں 16 بٹ کا رجسٹر ہے, اس رجسٹر کو ہم استعمال کر سکتے ہیں ایز اے کیپچر رجسٹر, یا ایز اے کمپیئر رجسٹر, یا ایز اے پی ڈبلیو ایم کا ماسٹر سلیو ڈیوٹی سائیکل رجسٹر. یعنی کہ تین رولز میں استعمال ہوتا ہے, ڈیپینڈنگ اپون کس موڈ میں ہے وہ, اس کی ہم ڈیٹیل دیکھیں گے. اچھا ہر سی سی پی ماڈیول کے ساتھ کنٹرول رجسٹر ایسوسیٹڈ ہے, کون سا؟ سی سی پی 1 کون یا 2 کون کنٹرول, اور ایک ڈیٹا رجسٹر بھی ان کا, سی سی پی آر ایکس, آر 1 یا آر 2, یہ رجسٹرز ہیں. اچھا اور سی سی پی ماڈیولز, کیونکہ آپ نے دیکھا کہ اوپر یا پچھلی میں کہ ہر کیپچر ہو یا کمپیئر ہو یا پی ڈی ایل ایم, اس میں ٹائم کا تذکرہ آ رہا ہے. تو ٹائم کا تذکرہ آ رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو ابھی ابھی ٹائمر پڑھے ہیں ہم نے, یہ ٹائمر ان میں استعمال ہونے, ٹھیک ہے. ٹائمر کون سے؟ 0 استعمال نہیں ہوگا, ٹائمر 1, 2 اور 3 استعمال ہوتے ہیں اس میں. اچھا کس موڈ میں؟ پھر اس میں بھی تھوڑی سی مزید شرعی مسئلے ہیں. کیا؟ کہ کیپچر اور کمپیئر میں ٹائمر 1 اور 3 استعمال ہوں گے, پی ڈی ایل ایم میں ٹائمر 2 استعمال ہوگا. یعنی کہ تھوڑی تھوڑی تین کباتیں ہم نے رکھی ہوئی, یہ خیر اتنی یاد رکھنے والی چیزیں نہیں ہیں, یہ تو ڈیٹا شیٹ سے آپ دیکھیں گے پتا چلے گا. اصل آپ کو سائنس پتا ہونی چاہیے کہ یار ان کا مطلب کیا چیز ہوگا. انہانسڈ, وہ ہم دیکھیں گے کہ انہانس کا کیا مطلب ہے. ابھی پہلے ہم سی سی پی تو کر لیں, پھر انہانس بھی کرتے ہیں. کیپچر موڈ میں کیا ہوتا ہے جی؟ پہلے تو ہمیں پتا ہونا چاہیے سخاوت بھائی کہ کیپچر موڈ میں ہوتا کیا ہے, ٹھیک ہے. کیپچر موڈ میں یہ ہے کہ رجسٹر جو ہے نا, جو اس کا سی سی پی آر جو 16 بٹ کا رجسٹر ہے, وہ کیا کرے گا؟ وہ ٹائمر کی اس وقت جو پریزنٹ ویلیو ہے 16 بٹ ٹائمر کے اندر پڑی, اس کو اٹھا کے لے آئے گا. کب؟
جب کوئی ایونٹ اکر ہوگا کہاں اکر ہوگا کرسپونڈنگ سی سی پی پین کے اوپر سی سی پی ون ہے تو سی سی پی ون کی جو کرسپونڈنگ پین ہے اس پہ سی سی پی ٹو ہے تو اس کی پین کے اوپر کوئی ایونٹ اکر ہوگا تو ٹائمر کی ویلو اٹھا کے لے آئے گا ٹھیک ہے اس کا مثلا کیا ہو سکتا ہے یوز کیا ہو سکتا ہے اس کا یوز سوچے نا جی کیا ہے کہ کوئی چیز اکر ہو اور آپ کہتے ہیں یار بتاؤ اس وقت ٹائم کیا ہوا تھا مثلا دیکھیں ریس لگی ہوئی تھی ٹھیک ہے اس میں ہمارے نامور ایتھلیٹس تھے نذیر اسامہ جہانگیر اور رقیب ریفری تھے ٹھیک ہے ٹھیک اچھا اب ہم کیا کہہ رہے ہیں کہ جو فنشنگ لائن ہے اس میں سے جب پہلا بندہ گزرے ٹائمر اٹھا کے لے آؤ ویلیو نوٹ کر لو دوسرا گزرے پھر اٹھا کے لے آؤ تیسرا گزرے پھر کر لو ٹھیک ہے نا اس ٹائمر سٹارٹ کب کیا تھا ہم نے جب ادھر سے سٹارٹنگ گن شاٹ ہوئی تھی تب ہوا تھا تو یہ ایک بڑا اچھا طریقہ ہو سکتا ہے آٹومیٹکلی اب یہ ہمارا سسٹم جناب جب بھی فنشنگ لائن سے کوئی گزرے گا کر لے گا اور فنشنگ لائن سے گزرنے کا سرکٹ کیا ہوگا وہ جو پچھلے لیکچر میں بھی بتایا تھا کہ ایک ادھر سے ایل ای ڈی لگائیں دوسری طرف فوٹو کوئی وہ لگا دیں ڈائیوڈ لگا دیں لائٹ پڑ رہی ہوگی جب بھی وہ لائن بریک ہوگی پاتھ اس کا بریک ہوگا اس کو ایونٹ بنا لیں آپ اس ایونٹ کی بیس کے اوپر وہ جب ایونٹ آئے گا تو آپ کیا کریں ٹائمر ریزسٹنس اٹھا کے ویلیو لے آئیں اس کو سیو کر لیں پھر نیا ایونٹ آیا پھر اٹھا کے لے آئیں سیو کر لیں پھر نیا آیا اس سے آپ ایکزیکٹ ٹائم بتا سکتے ہیں آٹومیٹکلی یہ نہیں کہ کوئی بندہ گھڑی لے کے کھڑا ہوا ہے کچھ نہیں اس میں تو ہیومن ایرر آ سکتا ہے اس میں نہیں آئے گا تو یہ کس کا استعمال کا کیس بن سکتا ہے کہ جب کبھی یہ ایونٹ اکر ہو ٹائم کیلکولیٹ کر لو ٹھیک ہے جی نعیم جی اچھا اچھا اب یہ ایونٹ کیسے ڈیفائن کر سکتا ہے یہ فالنگ ایج پہ بھی ڈیفائن ہو سکتا ہے یہ رائزنگ ایج پہ بھی ڈیفائن ہو سکتا ہے فالنگ اور رائزنگ کیا کلاک کی کوئی فالنگ ایج ہوتی ہے کوئی رائزنگ ایج ہوتی ہے اچھا پھر مزید دو آپشن ہے ہر چوتھی رائزنگ ایج پہ یا ہر سولہویں رائزنگ ایج کے اوپر کر لیں یہ کچھ آپشن اگر ہم دینا چاہیں دے سکتے ہیں اچھا ایونٹ کی سلیکشن کیسے ہوتی ہے یہ مور سلیکٹ بٹس ہیں اس کی ایونٹ کی اس سے ہوتی ہے اچھا جب بھی یہ کیپچر ہوگا ساتھ ہی جناب ہماری ایک انٹرپٹ کی فلیگ ہائی ہو رہے گا اور اس انٹرپٹ کی آئی ایس آر میں جا کے جو کام کرنا ہے ہم کر لیں پھر جو بھی کام کرنا ہے کیپچر نے یہ کیا کرنا ہے تو جسٹ ان شارٹ کہ کوئی ایکسٹرنل ایونٹ اکر ہو رہا ہے اس ایونٹ کو آپ نے ٹائی کر دیا کس کے ساتھ سی سی پی کی پین کے ساتھ اب جب بھی وہ ایونٹ وہ اب پلس آپ نے ڈیفائن کر دیا کہ رائزنگ ایج پہ کرنا ہے فالنگ پہ کرنا ہے یا ہر چوتھی کس پہ کرنا ہے کہ ہر چار کے بعد کرنا ہے یا ہر سولہ کے بعد کرنا ہے لیٹ سے تو جب بھی وہ ہوگا آپ نے کہا ٹائم میئر کر لو صرف کیپچر کا یہ ٹائم ہے کہ اس نے ٹائم کو میئر کرنا ہے جب کبھی کوئی ایونٹ اکر ہوگا یہ اس کا کام ہے اگر یہ نہ ہوتا تو ہم کیسے یہ کام کرتے بائی دا وے پھر ہم نے یہ کرنا تھا کہ ہم نے ایکسٹرنل انٹرپٹ لینی تھی پورٹ بی کے اوپر یا جس کے اوپر اس کے اوپر چینج کے اوپر ہم نے کیا کرنا تھا ایک آئی ایس آر جنریٹ کروانی تھی اس آئی ایس آر میں جا کے ہم نے کام کرنا تھا ٹھیک ہے اور ہمیں ٹائمر ایک علیحدہ سے چلانا پڑنا تھا اور ادھر کیا ہوا یہ دونوں کام انٹیگریٹ ہو گئے ٹائمر بھی ساتھ ہی چل رہا ہے انٹرپٹ والا کام بھی ساتھ ہو رہا ہے دونوں ٹو ان ون ہو گئے سی سی پی کیپچر یہ والا کام کر رہا ہے ٹھیک ہے تو یہ فائدہ ہے ہمیں اس کا استعمال کرنے کا اس کے تھرو ایک والا کام کرنا آسان ہو گیا ہمارے لیے کیپچر موڈ میں یہ اس کی ہارڈ ویئر ڈائگرام ہے کیونکہ دو ہیں ہمارے پاس تو یہ سی سی پی ون کا ہارڈ ویئر ہے یہ سی سی پی ٹو کا ہارڈ ویئر ہے بالکل آئیڈینٹیکل ہے کوئی فرق نہیں ہے اس کے اندر آپ دیکھیں یہ پن ہے پن کے اوپر ایونٹ آئے گا آپ نے ادھر ڈیسائیڈ کیا ہے کہ ہر ایونٹ پہ یا ہر چوتھے ایونٹ پہ یا ہر سکسٹینتھ ایونٹ کے اوپر یہ والا کام کرنا ہے ٹھیک ہے رائزنگ اور فالنگ ایج کی سلیکشن کی آپ نے اس کے بعد جناب یہ ٹائمر رجسٹر سے اٹھا کے آپ نے ویلیو ریڈ کر لیا کرنی ہے اب ٹائمر کیونکہ ٹائمر ون اور ٹائمر تھری چلتے ہیں تو آپ نے چوز کیا ہوگا یا ٹائمر تھری کی ویلیو لے کے آنی ہے یہ ٹائمر ون کی ویلیو لے کے جو ٹائمر ہوگا اس کی ویلیو اٹھا کے ہمارے اس رجسٹر میں آ جایا کرے گی یہ اس کا سادہ سا ہارڈ ویئر ہے کیپچر موڈ ہو گئی پھر اس کے بعد جناب کمپیئر موڈ ہے ابھی تو چھ نہیں بجے بھائی کلاس کے زمانے شروع ہوئی تھی یاد ہے اٹینڈنس آخری کتنے ٹائم پہ لگی تھی بارہ چار پینتالیس پہ لگی تھی نا دیکھو مستجاب ٹائم پر آیا تھا لیکن جو لوگ لیٹ آئے جیسے بابر لیٹ آیا سوا پانچ بجے ٹھیک ہے شمس لیٹ آیا فاروقی لیٹ آیا ٹھیک ہے اب ان لوگوں کی وجہ سے تو اب دیکھو اچھا اس کا اب دو طریقے ہیں اب یا تو ہم سوا چھ بجے تک کلاس لگا لیں ٹھیک ہے یا چھ بجے کے پندرہ تک کلاس لگا لیں اب دونوں میں سے کوئی چوائس لے لیں آپ لوگ سوا چھ تک کر لیں یا چھ پندرہ تک
ادھر میں سفارش میں خود آگے کہہ دوں گا کہ یار بچے پڑھ رہے تھے. اچھا چلو نہ آپ کا نہ میرا, پانچ منٹ کا ٹھیک ہے. اچھا پانچ منٹ کا مطلب یہ کہ 6:02 پہ آپ فارغ ہو رہے ہو گے ٹھیک. اچھا جی کمپیئر موڈ, کمپیئر موڈ میں کیا ہوتا ہے؟ کمپیئر میں جناب یہ ہو رہا ہے کہ ادھر تو کوئی ایونٹ ہوتا تھا اس کے اوپر ہم ٹائمر کی ویلیو اٹھا کے ریکارڈ کر لیتے تھے, ادھر کچھ اور ہو رہا ہے. ادھر ہم کیا کر رہے ہیں کہ ٹائمر کی ویلیو کو کمپیئر کر رہے ہیں کس ویلیو کے ساتھ جو کہ ہماری اس سی سی پی رجسٹر کے اندر پڑی ہوئی اس کے ساتھ. جیسے ہی وہ ٹائمر کی ویلیو سے میچ کرتی ہے ساتھ ہی ہم کوئی ایکسٹرنل ایکشن ٹریگر کروا دیتے ہیں. اب دیکھیں فرق کیا ہے دونوں میں, کیپچر میں کوئی ایونٹ ہوتا تھا اس کی بیس پہ ہم جو ٹائم اتنا ہو گیا اس کو ریکارڈ کرا دیں. اب ہم کہہ رہے ہیں کہ ٹائم اتنا ہو گیا تو اس کی بیس کے اوپر کوئی کام کر لیا جائے. جیسے ہر پانچ منٹ کے بعد ہم کہتے ہیں کہ لائٹ آن ہو جائے, پھر ہر پانچ منٹ کے بعد لائٹ آن ہو جائے. اب کیا ہوگا, ایک ٹائمر کے اندر ہم پانچ منٹ کے اگینسٹ جو ویلیو بنتی ہے اس کو سی سی پی رجسٹر میں ڈال دیں گے اور ٹائمر چلا دیں گے. ٹائمر کی ویلیو جیسے ہی اس پانچ منٹ کے ایکول جتنے بھی ٹکس بنتی ہیں اس کے اپروچ کرے گی, ساتھ ہی ہمارا وہ جو سی سی پی کی پن ہے اس کے اوپر ہم جا کے اسے ہائی کر دیں گے تو ہماری لائٹ سے کوئی ایل ای ڈی جلنی وہ چل جائے گی. اب یہ والا کام ہی کر سکتے ہیں, یہ بڑا ایک یوزفل ایونٹ ہے کہ ہم جہاں ہم چاہتے ہیں کہ پیریوڈیکلی ایک پیریوڈک انٹرول کے بعد یہ کام ہو جایا کرے, پھر ہر ایک پیریوڈک انٹرول کے بعد یہ والا کام ہو جائے, وہاں یہ بڑا یوزفل ایونٹ ہے. اگین اگر یہ موڈ نہ ہوتی ہے, ماڈیول نہ ہوتا تو ہم اس کام کو کیسے پرفارم کرتے؟ ہم نے ٹائمر کو علیحدہ سے کنفیگر کرنا تھا, وہ چلانا تھا, اس کے لیے ایک ویلیو کمپیئر کرنے تھے, اس میں تھوڑا سا اوور ہیڈ آیا کرنا تھا. کام ہو سکتا تھا, یہ نہیں کہ نہیں ہو سکتا تھا, کام پھر بھی ہو جانا تھا لیکن اوور ہیڈ آ جانا تھا اور دو چیزوں کو علیحدہ علیحدہ یوز کرنا پڑنا تھا. ادھر ہمارا ایک ہی چیز کو یوز کرتے ہوئے کام ہو رہا ہے. اچھا جب بھی میچ اکر ہوگا, جب بھی وہ چیز میچ کرے گی, ہم اس پن کو ہائی میں بھی لے کے جا سکتے ہیں, لو میں بھی لے جا سکتے ہیں, اس کا سوئچ کر سکتے ہیں کہ ٹال کل ہائی تھا تو لو ہو جائے, لو ہے تو ہائی ہو رہا ہے. یہ ہم کہیں گے کچھ نہ کرے بھائی, جو تمہاری اسٹیٹ تھی اسی کو مینٹین کرے. یہ کوئی بھی کام ہم ان میں سے کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ انٹرپٹ بھی جنریٹ ہو جائے کرے گی, یہ بھی ایک فائدہ ہے. اس انٹرپٹ پہ ہم نے کچھ کام کرنا ہے تو وہ بھی کر سکتے ہیں. اب اس کا ہارڈ ویئر کیا ہے؟ ٹائمرز تو یوز ہونے, ٹائمر 1 یا 3, ان میں سے کوئی چوائس ہوگی, یا یہ یوز ہوگا یا یہ یوز ہوگا. یہ چیز سلیکٹ کرے گی کہ ان میں سے کون سا یوز ہوگا. اچھا اب یہ جو ٹائمر کی ویلیو ہے یہ کمپیئر ہو رہی ہے کس کے ساتھ؟ ادھر جو ویلیو ہم نے آلریڈی اسٹور کی اس کے ساتھ کمپیئر ہو رہی ہے. جب یہ میچ کر جائے گی ساتھ ہی جناب اس نے 1 ادھر سے دینا ہے اور یہ 1 کے بیس کے اوپر ہم نے ایک تو انٹرپٹ جنریٹ کروا دیں گے اور دوسرا یہ باہر جو بھی ایکشن ہم نے پرفارم کرنا ہے ہائی کا یا لو کا وہ پرفارم ہو رہا ہے. تو دیٹس آل, یہ بڑا سمپل سا اس کا ہارڈ ویئر ہے. تو ادھر ہم بس کرتے ہیں اور نیکسٹ کلاس میں پھر انشاءاللہ پی ڈبلیو ایم کریں گے. اور یعنی نیکسٹ ویک ہمارا لاسٹ ویک ہوگا کنٹرولرز کی دنیا کا, اس میں ہم پی ڈبلیو ایم کریں گے اور سیریل انٹرفیسز کرنے ہیں ہم نے, یو آر کو کریں گے اور ایس پی آئی آئی ٹو سی میں سے کوئی ایک چیز کر رہے ہیں ٹھیک. نہیں ختم, مڈ تک ہم نے کنٹرولر کرنا ہے, مڈ کے بعد پھر ہم مائکرو پروسیسر پہ آ جائیں گے, مائکرو کنٹرولرز ختم کر کے ٹھیک ہے. سو دیٹس آل جی, تھینک یو. اور اگلی